السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته ودحى الأرض بمشيئته وخلق الخلائق بإرادته واصطفى على العرش كما يليق بجلاله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، میرے عزیز طلبہ طالبات اور سارے معزز سامعین، بچوں، یہ زندگی ہم جو لے کر آئے ہیں، یہ زمین آسمان کے درمیان ہم چل رہے ہیں، اس میں کسی چیز کا ذاتی کوئی سٹیٹس کوئی نہیں ہے. آسمان اس کی بلندی ہو، زمین اور اس کی پستی ہو، ہوا اور اس کے جھونکے ہوں، دریا اور اس کی موجیں ہوں، سمندر اور اس کی لہریں ہوں، بلبل اور اس کا نغمہ ہو، مور ہو اور اس کا رقص ہو، رات ہو اور اس کا اندھیرا ہو، دن ہو اور اس کا اجالا ہو، سورج ہو اور اس کی تپش ہو، چاند ہو اور اس کی ٹھنڈک ہو، یہ سب اللہ کا بنایا ہوا. هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. اللہ تعالیٰ ہم سے کہہ رہے ہیں، تمہیں یاد نہیں کہ ایک دن ایسا تھا کہ تم اس کائنات میں کہیں بھی نہیں تھی، حتیٰ کہ تمہاری روح بھی نہیں تھی، تم بھی نہیں تھی، اور صرف اللہ تھا. هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم. وہ اول ابتدا کے بغیر، وہ آخر انتہا کے بغیر، وہ بلند و بالا، اس سے بلند کوئی نہیں، وہ چھپا ہوا، اس سے کوئی چیز چھپ نہیں سکتی، تو صرف اللہ. وہو الذی فی السماء الہ وفی الارض الہ. تو یہ جو کچھ بچو بنا، تم لڑکیوں لڑکیاں، ہم مرد ہیں ادھر، عورتیں ہیں، کچھ کالے ہیں کچھ گورے ہیں، زمینوں کے ٹکڑے ہیں، میٹھے پانی ہیں کڑوے پانی ہیں، بادل، بجلی، گرج چمک، بارش، ہمالیہ پہاڑ، کیٹو پہاڑ، اس میں سے کسی چیز کا کوئی ذاتی مقام نہیں ہے. سب اولم یر الذین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقا. پہلے میں نے بتایا کہ ہم کچھ نہیں تھے، اب میں قرآن سے بتا رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کائنات بھی کچھ نہیں تھی، نہ کائنات کوئی چیز تھی نہ تم کچھ تھے، اللہ نے تمہیں بنایا. والارض بعد ذلك دحاها، آس زمین کا فرش بچھایا، والسماء بنيناها بأيد، آسمان کو اپنے ہاتھوں سے بنایا، رفع سمكها فسواها، اس کی چھت کو اونچا کیا اور برابر کیا، واغطش ليلها رات کو لایا، واخرج ضحاها دن کو لایا، والارض بعد ذلك دحاها، پھر زمین کو بچھایا، اخرج منها ماءها، زمین سے پانی نکالا، ومرعاها اور چارہ نکالا، والجبال ارساها پہاڑوں کو گاڑا، اور زمین آسمان کے درمیان دن رات کا نظام چلایا، یغشی اللیل النہار یطلبہ حثیثا، دن ہے رات ہے، دن کا اجالا ہے، رات کا اندھیرا ہے. پھر اللہ اس کو ایک اور طرح کہتا ہے، الم نجعل الارض مهادا، کون ہے زمین کو بچھونا پنگھوڑا بنانے والا، والجبال اوتادا، کس نے پہاڑ گاڑے، وخلقناکم ازواجا، تمہیں یہ شکل کس نے دی، یہ لڑکے وہ لڑکی ہیں، یہ شکل یہ تقسیم کس نے کی، وجعلنا نومکم سباتا، نیند کون لے کر آیا، وجعلنا اللیل لباسا، رات کون لباس بنا کے لایا، وجعلنا النہار معاشا، دن میں کاروبار زندگی کس نے چلائے، وبنینا فوقکم سبعا شدادا، سات آسمان کس نے بنائے، وانزلنا من المعصرات ماء ثجاجا، اور بادلوں سے پانی نچوڑ کے کس نے زمین پر اتارا،
انا سببنا الماء صبا، یہ تیرا رب ہے جو پانی کو اتارتا ہے. ثم شققنا الارض شقا، یہ تیرا رب ہے جو زمین کو پھاڑتا ہے. فانبتنا فیہا حبا وعنبا، یہ تیرا رب ہے جو زمین سے پھل پھول غلے سبزیاں نکالتا ہے. پھر ایک اور انداز، امن خلق السماوات والارض، کون ہے زمین آسمان بنانے والا؟ پتہ تو کرو، اتنی کتابیں پڑھتے ہو، کہیں دیکھو تو صحیح، کون ہے زمین آسمان بنانے والا؟ کسی بایولوجی، کسی کیمسٹری، کسی فزکس کی کتاب میں کسی سے پوچھو تو صحیح. اللہ کہتا ہے بتاؤ، امن خلق السماوات والارض، کس نے زمین آسمان بنائے؟ وانزل لکم من السماء ماء، کس نے پانی بسایا؟ کس نے خوبصورت باغ پھل پھول پھلے پھول پھل اگائے؟ ما کان لکم من تنبتوا شجرہا، ایک درخت پیدا کر کے دکھا دو، کوئی نہیں ہے تو کون ہے؟ الہم مع اللہ، اللہ کہتا ہے کوئی اللہ کے سوا؟ ہے کوئی اللہ کے سوا؟ آسمان اٹھا کے دکھا دے، دل برسا کے دکھا دے، پانی زمین میں چلا کے دکھا دے. زمین امن جعل الارض قرارا، کس نے زمین کو ٹھہرنے کی جگہ بنایا؟ وجعل خلالها انہارا، کس نے دریا بہائے؟ وجعل لها رواسیا، کس نے پہاڑوں کو گاڑا؟ وجعل بین البحرین حاجزا، کس نے زمین میٹھے اور کڑوے پانی کے درمیان پردے کھڑے کر دیے؟ کوئی پردہ ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے، یوں کٹھے جا رہے ہیں، لیکن یہ ادھر نہیں جاتا، یہ ادھر نہیں جاتا. بینہما برزخ لا یبغیان، بیچ میں ایک پردہ ہے، وہ پردہ یہ نہیں کہ اللہ نے شیٹ لگا دی، وہ پردہ میرے اللہ کا امر ہے، میرے اللہ کا حکم ہے. اللہ میٹھے پانی سے کہتا خبردار کڑوے میں نہیں جانا، کڑوے سے کہتا خبردار میٹھے میں نہیں جانا. آپ کو معلوم ہے دنیا میں 97% پانی کڑوا ہے، صرف 3% پانی میٹھا ہے. پوری دنیا کے آبی ذخائر میں صرف 3% میٹھا پانی ہے، 97% کڑوا پانی ہے. اگر اللہ اس پردے کو کھینچ لے، پردہ کیا ہے؟ اس کا امر. پردہ کیا ہے؟ اس کا حکم. یہ نہیں کہ کوئی اس نے پلاسٹک شیلڈ لگائی. اگر اللہ اپنے حکم کو واپس لے لے، آپ کو پوری دنیا میں ایک قطرہ میٹھا پانی نہیں ملے گا. کڑوا پانی ایسے پھیلے گا، ایسے اندر جائے گا کہ آپ پوری دنیا کھود کے مر جاؤ گے، ایک قطرہ میٹھا پانی نہیں پا سکو گے. یہ میرے اللہ کا اعلان ہے. ھذا عذب فرات و ھذا ملح اجاج ومن کل تاکلون لحما طریا، ھذا عذب فرات سائغ شرابہ و ھذا ملح اجاج، یہ پانی میٹھا جو مزے کا ہے، جو پینے کے کام، اور یہ کڑوا، دونوں سے تم مچھلیاں نکال کے کھاتے ہو. بچوں، میں بہت عرصہ سوچتا رہا کہ اللہ کڑوے پانی کو نعمت کیوں کہتا ہے؟ میٹھا پانی تو نعمت ہے، میں پی رہا ہوں، آپ پی رہے ہیں، تو اللہ کڑوے پانی کو قرآن میں بڑا ہائی لائٹ کر کے کہتا ہے وھذا ملح اجاج، وہ یہ ہے تمہارے لیے کڑوا پانی. بہت عرصے، کسی تفسیر میں نہیں ملا، بہت عرصے کے بعد یہ بات خود سمجھ میں آئی کہ اگر سمندروں کا پانی میٹھا ہوتا تو بارشیں نہ ہوتی. سمندروں کی کڑواہٹ بارش کا سبب ہے، وہ ایک الگ پورا چیپٹر ہے. ویسے آپ کو میں ٹپ دے رہا ہوں کہ اگر سمندر کا پانی میٹھا ہوتا دو تباہیاں آتی، ایک بارش نہ ہوتی، اور دوسرا کڑوا پانی اپنے نمک کی وجہ سے بدبودار نہیں ہوتا ہے. میٹھا پانی کھڑے کھڑے بدبودار ہوتا، ایک چھوٹا سا جوہر بدبودار ہو تو پورے گاؤں کا رہنا مسئلہ بن جاتا ہے. سات سمندر کے پانی میں بدبو پھیلتی تو ہم میں زندہ کون رہتا؟ جو بڑے عرصے کے بعد مجھے، میں پڑھ رہا تھا ایسے پانیوں کے بارے میں، تو وہاں یہ بات آئی کہ نمک ہوا میں جاتا ہے، جو جا کر اوپر فضا کو ٹھنڈا کرتا ہے، پھر نیچے ایک سیکنڈ میں 15 ارب ٹن پانی بخارات بن کے ہوا میں اڑ جاتا ہے، سمندر سے، صرف سمندر سے، باقی پتہ نہیں کتنا ہے، یہ کیلکولیشن سمندر سے. اب 15 ارب ٹن پانی بخارات بن کے ہوا میں اڑ جاتا ہے،
سمندر کی موجیں، لہریں، بلبلے اٹھتے ہیں، ٹوٹتے ہیں، جب وہ ٹوٹتے ہیں تو پانی کے چھوٹے چھوٹے ذرات اوپر جاتے ہیں، ان میں موٹے نیچے گر جاتے ہیں، جو بہت زیادہ باریک ہوتے ہیں ان کو ہوا پر اٹھا دیتی ہے. یہ چھوٹے چھوٹے ذرات کو اللہ 1200 میٹر پہ جا کے فکس کر لیتا ہے. 1200 میٹر کی بلندی پر ٹنوں ٹن نمک کا خزانہ اکٹھا ہوتا ہے. جہاں اللہ بارش پیدا کرنا چاہتا ہے وہاں حکم دیتا ہے. تو نمک کی ٹھنڈک سے یہ جو ہر وقت 15 ارب ٹن پانی بخارات بن کے جا رہا ہے، یہ ٹھنڈا ہونا شروع ہوتا ہے، ٹھنڈا ہو کے قطرے بنتا ہے. جب وہ قطرے موٹے ہو جاتے ہیں اور ہوا ان کو اٹھانے سے عاجز ہوتی ہے تو پھر وہ ٹپ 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 زمین پہ گرنا شروع ہوتا ہے. کڑوے پانی نہ ہوتے بارش نہ ہوتی، کڑوے پانی نہ ہوتے بدبو سے مر جاتے. تو میرے عزیزو، یہ ساری کائنات ایک شہنشاہ نے بنائی ہے، مجھے بھی آپ. پھر وہی ہمیں موت دینے والا ہے. ہم روز میتیں دیکھتے ہیں، قبرستان بڑھتے دیکھ رہے ہیں، اور جا رہا ہے اور بڑا بھی جا رہا ہے. یہ موت دینے والا کون مرنا چاہتا ہے؟ وَالَّتِي لَمْ تَمُتْ فِي مَنَامِهَا، اللہ ہے جو تمہیں موت دیتا ہے، جو تمہاری روحوں کو نکالتا ہے. ایک موت ہے طارق جمیل کی، عبد الخالق کی، زید کی، عمر کی، بکر کی، جو انڈیویجولی مر رہے ہیں. ایک موت اللہ نے کائنات کی رکھی ہے کہ جب وہ پوری کائنات کو ایک جھٹکے کے ساتھ موت کی نیند سلا دے گا. اور قرآن بھرا 1000 آیات ہیں آخرت کے متعلق، 6000، یعنی 1/6 قرآن صرف آخرت بتاتا ہے. کہ تم کہیں دنیا کی بھول بھلائیوں میں گم ہو کر اسے اصل نہ سمجھ بیٹھو، اس کے پیچھے کہیں ایمان نہ برباد کر بیٹھو، کہیں آخرت، کہیں قبر، کہیں جنت کے سودے نہ کر بیٹھو. یہ دھوکے کا گھر ہے، یہ مچھر کا پر ہے، یہ مکڑی کا جالہ ہے. روزانہ دعا کرتے کہ الیہ تغررتی، الیہ تشوقتی، الیہ تزینتی، ہیہاتی ہیہات غری غیری، قد بتتك ثلاثا وعمرك قصير ومجلسك حقير وخطرك يسير، آه آه من قلة الزاد وبعد السفر ووحشة الطريق. روزانہ تہجد کی نماز کی دعا کیا تھی؟ حضرت علی، اے دنیا مجھے دھوکہ دینے آئی ہے، اے دنیا میرے سامنے بن سور کے آئی ہے، اے دنیا میرے آگے میک اپ کر کے آئی ہے. بوڑھی گھوڑی لال لگام نہیں محاورہ سن، بولا بڈھی نو میک اپ کرو کہ ڈکوڑی لگے گی. ہن بڈھیاں میں چھڑ دیاں نہیں میک اپ اپنا، لیکن بڈھی دا میک اپ نو ہور کوڑا کر دیندا ہے. تو مولا علی فرما رہے ہیں، ایک تو تو بڑھاپے کا شکار ہے، ایک تو میک اپ کر کے آ گئی ہے. ارے دفاع ہو جا، کسی اور کو دھوکہ دے، تو مجھے دھوکہ نہیں دے سکتی. میں وہ نہیں ہوں جو تیرے عشق میں گرفتار ہو جاؤں، میں وہ نہیں ہوں جو تیرے دھوکے میں آ جاؤں. جا کسی اور کو دھوکہ دے، عمر تیری تھوڑی، عمروں کے قصیر، عزت تیری تھوڑی، مجلسوں کے حقیر، مصیبت تیری تھوڑی، خطروں کے یسیر. پھر گڑ گڑاتے ہوئے، یا اللہ یا اللہ، میرا سفر لمبا ہے، میرے پاس عمل تھوڑا ہے، اور مجھے اکیلے جانا ہے. یہ کون شخص کہہ رہا ہے کہ میرے پاس عمل تھوڑا ہے؟ یہ کون کہہ رہا ہے جن کا ہاتھ میرے نبی نے یوں پکڑا اور مجھے دیکھو، اور کھینچتے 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 یہاں سینے سے لگا لیا، اور پھر فرمایا، علی اترضى ان یکون منزلک مقابل منزلی فی الجنہ؟ فرمایا علی، کیا تو راضی ہے جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا؟ تو آپ کیا سمجھتے ہیں، جنت کے سامنے گھر بلا عمل مل گیا ہے؟ صرف داماد کی وجہ سے نہیں ہے، صرف چچے کا چچا کا بیٹا ہونے کی وجہ سے نہیں ہے، اپنے عمل کی وجہ سے ہے کہ تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا. اب تشریف لائے اپنی بیٹی سیدہ فاطمہ کے گھر، بچے سو ہوئے اور حضرت علی بھی سوئے ہوئے، تو حضرت حسن کی آنکھ کھولی تو انہوں نے کہا، اما پانی. تو حضرت فاطمہ اٹھایا پانی گھڑے سے نیلنے کے لیے، تو ہم نے کہا فاطمہ بیٹھ جا، گلاس لے لیا،
اور گھڑے کی طرف نہیں گئے, باہر نکل گئے. باہر حضرت علی کی ایک بکری کھڑی تھی, یہ ماس بھی کوئی نہ, دودھ کتوں ہونا. لیکن آپ نے جو اس کے تھن پکڑے تو لٹک کے دودھ سے بھر کے نیچے آ گئے. تو آپ نے پورا گلاس بھرا اور اندر آئے تو اتنے میں جاگ گئے تھے. تو وہ پھرتی میں بڑے بھائی سے زیادہ تھا, تو وہ آگے بڑھ گئے اور آگے ہاتھ کیا. تو آپ نے فرمایا پیچھے ہٹ جا, پیچھے ہٹ جا. تو ماں نے کہا یا رسول اللہ آپ کو حسن سے زیادہ پیار ہے؟ آپ نے کہا میرے تو دونوں آنکھوں کی ٹھنڈک ہیں, میرے جگر کے ٹکڑے ہیں, لیکن یہ حسن نے پہلے مانگا ہے, یہ بعد میں اٹھا ہے, پہلے اس کو پلاؤں گا پھر اس کو پلاؤں گا. یہ دونوں جنت کے پھول, میری جنت کی ٹہنیاں, میری دنیا کار, میرے دل کی ٹھنڈک, میرے سینے کی ٹھنڈک. لیکن آپ یوں فرمایا کرتے تھے حسن میرا بیٹا ہے, حسین علی کا بیٹا ہے. کس وجہ سے؟ کہ حسن یہاں یہاں تک اللہ کے نبی کے مشابہ تھے, یہاں سے یہاں تک, اور نیچے علی کے مشابہ تھے. حسین اس کا الٹ تھے, یہاں سے یہاں تک 100% اپنے باپ کی کاپی تھے اور یہاں سے نیچے 100% اللہ کے نبی کی کاپی تھے. تو اس مشابہت کی وجہ سے آپ اکثر فرماتے حسن میرا بیٹا ہے, حسین علی کا بیٹا ہے. حسن کو ادھر اٹھاتے تھے, حسین کو ادھر اٹھاتے تھے. یہ دائیں بائیں کا فرق بھی فرماتے تھے. یہ بھی بتاتا ہے کہ آپ کا قلبی میدان ذرا حسن کی طرف زیادہ تھا, دونوں ہی آنکھوں کی ٹھنڈک. تو آپ نے حسن کو پلایا, حسین کو پلایا, بچ گیا فاطمہ کو پلایا, آپ نے خود نہیں پیا. پھر فرمایا بیٹی فاطمہ تو, میں, یہ دونوں حسن حسین. اس سارے واقعہ میں مولا علی سوئے رہے, وہ نہیں اٹھے, حضرت علی سوئے رہے, ان کی آنکھ نہیں کھولی. تو فرمایا فاطمہ تو, میں, یہ دونوں, اور یہ جو سویا ہوا ہے یہ آخرت میں اکٹھے ہوں گے, ایک ہی جگہ پر ہوں گے. بمکان واحد یوم القیامہ. بچوں مجھے بتاؤ, جس آدمی کو اتنا اونچا مرتبہ ملنے والا ہو وہ کہہ رہا ہے عمل کوئی نہیں, میرے پاس عمل کوئی نہیں. تو ہماری نسل تو فرض نماز چھوڑ گئی ہے, تو یہ کس منہ سے اللہ کے سامنے کھڑے ہوں؟ جس نماز کو میں نے آتے ہی بتایا, جاتے بھی بتایا, آپ کو دائی نے جب ماں کے پیٹ سے نکلے اور آپ کو سنبھالا تو حضرت آمنہ کے پہلو میں لٹایا, تو جو ہی وہ پیچھے ہٹی, مجھے دیکھو آپ نے ایسے کروٹ بدل کے الٹے نہیں ہوئے, فل سجدے کی اس حالت میں چلے گئے. 15 منٹ کا بچہ اور فل سجدے میں پڑا ہوا ہے اور آ کر اعلان کر رہا ہے سپیریئر یونیورسٹی کے بچوں کے لیے کہ نماز نہ چھوڑنا, میں نماز لے کے آ رہا ہوں. پر میری نسل 90% بے نمازی ہے, میں اسی پاکستان میں عمر گزار کے بیٹھا ہوں اور پھر پھر کے زندگی بیت گئی. بچوں مجھے درد ہے, مجھے دکھ ہے کہ میری قوم کا 80-90% فرد نماز نہیں پڑھتا. بوڑھا بھی, جوان بھی, دیہات پڑھا ہوا بھی, ان پڑھ بھی, نماز سے غافل. اور جب آپ دنیا سے جا رہے تھے تو آپ نے فرمایا تھا الصلاۃ, میری امت نماز نہ چھوڑنا, نماز نہ چھوڑنا. یہ آپ کے آخری الفاظ تھے, نماز نہ چھوڑنا, نماز چھوڑنا, اور غریبوں سے اچھا سلوک کرنا. اور پھر کہا اللہم رفیق الاعلی, اور جاتے ہوئے نماز نماز نماز, لیکن چھوڑ گئی امت نماز. 1440 ہجری سال میں اگر نماز چھوڑنے کی کوئی گنجائش نظر آتی تو کربلا کے میدان میں میرے نبی کے نواسے کو نظر آتی ہے, لیکن سر کٹایا, نماز نہیں چھوڑی. اور یہ آپ کو پیغام دے, وہ جو کلاس ہو رہی تھی میں نماز کیسے پڑھتا, وہ جو میرا امتحان سر پہ تھا میں نماز کیسے, زیادہ نمازیں پڑھتا تھا کہ پاس ہو جاؤں, چونکہ ویسے پڑھتا نہیں تھا, پڑھنے کا شوق نہیں تھا, ماں پیو کا دھکا تھا, ذہن اچھا تھا تو میں پاس ہوتا گیا, شوق کوئی نہیں تھا. ویسے تو میں اپنی فضول سنا رہا ہوں, جس دن پیپر ہوتا اس دن میں کتاب اٹھا لیا, پہلے 5 نمازاں پڑھ کے پھر کتاب اٹھا کے بیٹھ جاتا, یا اللہ میں پڑھیا تھا, ہاں کوئی نہیں, ایڈیوٹی کتاب میں کیویں یاد کراں, کل جڑا پیپر اچ کوشچن آ رہا مینوں کٹ کے دکھا دے, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے ایف ایس سی تک ایسے ہی پاس ہوا, بسم اللہ الرحمن الرحیم, 15-20 دفعہ
15-20 صفحہ میں یہ کام کرتا تو 15-20 صفحہ میں 150-200-300 صفحے اس طرح ہو جاتے کہ جب جہاں سے وہ کھل جاتا تو 10-12 صفحے میں ادھر پڑھ لیتا، 10-12 ادھر پڑھ لیتا، اور اللہ کا احسان تھا، مجھے رٹا لگانے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی، مجھے یاد ہو جاتا تھا۔ اچھا، میں آرٹ سینٹرل ماڈل جیسا اسکول، اس وقت لاہور میں دو بڑے اسکول تھے، ایک سینٹ اینتھنی اور ایک سینٹرل ماڈل، تو اب تو سب ٹھنڈے ہو گئے۔ میں 8ویں میں سیکنڈ آیا پورے اسکول میں۔ اب میرے کلاس ٹیچر کو تو خوش ہونا چاہیے، کلاس انچارج، وہ خوش ہونے کے بجائے حیران ہو رہے، ناراض ہو رہے، وہ تو پڑھ جاتا ہے نہیں تو تو سیکنڈ کے میں آ گیا۔ کہ جی بسم اللہ دی برکت، بسم اللہ، بسم اللہ۔ اچھا، اسی میں زولوجی کا تھا وہ پریکٹیکل، اب مجھے تو آتا جاتا کوشچن بالکل، مجھے اب یقین میں نے اسی طرح پاس ہو۔ تو جمعے کا دن تھا، اس دن میں نے بڑے اہتمام سے جمعہ پڑھا۔ جمعے ایک گھڑی ایسی ہے کہ جو دعا مانگو قبول ہو جاتی ہے۔ جمعے کے دن 24 گھنٹوں میں ایک گھڑی ایسی آتی ہے جو دعا آپ مانگو گے ٹھک جائے گی۔ تو اس دن مجھے لگتا ہے کہ اسی گھڑی میں میری دعا اوپر گئی۔ تو میں گیا مسجد بڑے اہتمام سے، نہا دھوتے، کپڑے وٹاتے، جمعہ پڑھ کے بہ گیا، یا اللہ مجھے تو کچھ نہیں آتا، میں ابھی جا کے سو جاؤں گا، تو مجھے خواب میں سارا دکھا دینا کیا کیا آنے والا۔ ہو سکتا ہے وہی گھڑی قبولیت کی تھی۔ میں آیا نماز گھر اور کتاب اٹھا کے یوں رکھی اپنے سرانے اور سو گیا۔ ابھی میرے 5 منٹ 10 منٹ آنکھ لگی ہوگی، میں نے دیکھا میں لیبوریٹری میں بیٹھا ہوں اور میرے سامنے خرگوش بے ہوش آنے لگے اور وہ رکھے گئے۔ اس کے بعد لیفٹ سائڈ سے ایک ایگزامینر اندر آتا ہے، یہاں سلیو لیس شرٹ سفید اور گرے رنگ کی اس نے پتلون پہنی ہوئی ہے، اور وہ 5 سوال لکھاتا ہے اور کہتا ہے کوئی سے 4 حل کریں۔ میری جو آنکھ کھلی، مجھے 5 کوشچن یاد تھے کہ کیا اس نے کہا ہے، اور خرگوش میں زیادہ کہے گا بھائی ڈسیکشن کر کے ڈائجسٹو سسٹم دکھاؤ یا اس کا لیور سسٹم دکھاؤ۔ تو میں نے خرگوش کو پڑھ لیا اور وہ 5 سوال پڑھ لیے۔ جب میں پہنچا پریکٹیکل کے لیے تو میں نے دیکھا بے ہوش خرگوش ہمارے سامنے آنے لگے۔ میں کہہ رہا بھائی پہلی گل تو پوری ہو گئی، خرگوش آ گئے، خرگوش آ گئے۔ اب بچہ اب یقین، میں اس لیے کہتا ہوں کہ میری دعا اس گھڑی میں گئی، وہ گھڑی چھپی ہوئی ہے، کسی کو بھی مل سکتی ہے کسی وقت، مجھے اس دن وہ مل گئی۔ تو ادھر سے آیا ایگزامینر سلیو لیس سفید شرٹ اور گرے پتلون، میں کہا اے گل بھی پوری ہو گئی۔ اس کے بعد اس نے 5 سوال لکھائے، ان میں ایک کوشچن وہ تھا جو میرے خواب میں نہیں تھا، اور 4 وہ تھے جو میرے خواب میں تھے، اور اس نے کہا کوئی سے 4 حل کر۔ میں کہا اے اللہ ہونے حل کر دینا، میں یاد کر کے آیا بیٹھا تھا سارا۔ تو میں تو جب امتحان قریب ہوتا تھا نمازیں شروع کر دیتا تھا، اللہ کے ساتھ بھی 2 نمبری ہو میں قربان جاؤں، اللہ اس 2 نمبری کو بھی مان لیتا تھا، چلو بھائی جی دعا قبول کرو، پاس کر دو، فیل نہ کرو پاس کر دو۔ تو میرے نبی نے بچوں دنیا سے جاتے ہوئے بھی نماز سکھائی۔ اور اس کے علاوہ تو ایک میری آپ سب بچیوں سے، آپ سے، آپ کے اساتذہ سے گزارش ہے، نماز نہ چھوڑو، یہ ہماری پہچان۔ قضا ہو گئی کوئی بات نہیں، بعد میں کر لینا۔ رات کو سونے سے پہلے 5 کا فگر پورا کر کے سو، تو انشاءاللہ پھر ایک وقت آئے گا اللہ آپ کو 5ں کی توفیق نصیب فرما دے۔ اس میں اللہ نے کوئی گنجائش نہیں رکھی، اللہ نے ساری شریعت آسمان سے اتاری۔ نماز دینے کے لیے معراج پہ بلایا، 7 آسمان پار کر کے۔ پہلے آسمان پر جب آپ پہنچے تو آدم علیہ السلام پھولوں کے ہار، دوسرے آسمان پر پہنچے تو یحییٰ زکریا عیسیٰ ویلکم استقبالیہ جماعت، تیسرے آسمان پر پہنچے تو یوسف علیہ السلام، چوتھے آسمان پر گئے تو ادریس علیہ السلام، 5ویں آسمان پر گئے تو ہارون علیہ السلام، 6ٹے آسمان پر گئے تو موسیٰ علیہ السلام۔ یہ سب استقبالیہ جماعت تھی، جیسے
ابھی آپ لوگوں نے گیٹ پہ کھڑی کی ہوئی تھی استقبالیہ جماعت، ساتویں آسمان پر پہنچے تو ابراہیم علیہ السلام، وہاں سے آگے گئے تو سدرۃ المنتہا، کائنات کا بارڈر، اینڈ آف دا یونیورس، اینڈ آف دا یونیورس، اور وہاں جا کے وہ جبریل کا ٹھکانہ ہے، وہاں جا کے جبریل کہنے لگے یا رسول اللہ اس سے آگے میں اتنا بھی گیا تو جل کے راکھ ہو جاؤں گا، اتنا بھی اوپر گیا یعنی میرے پاس آگے ویزا کوئی نہیں، آپ جائیں، آپ کا رب آپ کو لے جائے. آگے آپ کیسے گئے وہ اللہ جانتا ہے، یا اللہ کا رب جان، یا اللہ کا نبی جانتا ہے. تو اس کے بعد آپ نے اوپر کا سفر شروع کیا اور عرش کے دروازے کھلے، پہلی دفعہ عرش کے دروازے کھل رہے ہیں اور اللہ کا عرش جھوم رہا ہے کہ آج کوئی آ رہا ہے، اور وجد میں ہے، رقص میں ہے، مستی میں ہے، شوق میں ہے، کوئی آ رہا ہے. آپ کے قدم مبارک عرش کی سطح پر لگے اور عرش اور اللہ کے درمیان لامحدود پردے نور کے ہیں. میرے اللہ نے سارے پردے ہٹا کر فرمایا السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اے میرے محبوب نبی، آپ کا رب آپ کو سلام پیش کرتا. سبحان اللہ. اور پھر آپ نے کہا التحیات للہ والصلوات والطیبات، میرے رب میری جان، میرا مال، میرا سب کچھ، میرا بول سب تیرے لیے، میری ہر بندگی تیرے لیے، وہ جانی ہو، مالی ہو، زبانی ہو، سب تیرے لیے. اس پر اللہ نے خوش ہو کر کہا السلام علیک ایہا النبی، السلام علیکم نہیں، علیک، صرف آپ کو آپ کا رب سلام پیش کر رہا ہے. علیکم میں تھا وہ تو آپ سب کو، سب کو نہیں، صرف آپ کو، میرا اے میرے محبوب، آپ کا رب صرف آپ کو یہ عزت دے رہا ہے کہ آپ کو آپ کا رب سلام پیش کر رہا ہے، آپ پر اللہ کی رحمت ہو، اللہ کی برکتیں ہوں. پھر اپنے نبی پہ قربان جاؤ. انہوں نے امت کو شامل کر لیا کہ اچھا یا اللہ، وہ تو تیری شان بے نیازی ہے، آپ نے مجھے اپنی رحمت سے نواز کر کہا السلام علیکہ، پر اب میں کہتا ہوں میری قبول کر لینا، السلام علینا، میرے اوپر اور میری امت پر بھی تیرا سلام آ جائے. کیا نبی اللہ نے دیا، سبحان اللہ. آپ نے فوراً امت کو شامل کیا، السلام علینا، یا اللہ ہم سب پر، ہم سب پر، پوری امت پر تیرا سلام ہو، پوری عمر پر تیرا سلام ہو. وہاں جو تحفہ دیا، بہت سی باتیں ہوئیں، ایک عزیز سناتا ہوں پھر نماز کی بات کرتا ہوں. اپنے عرض کی، یا اللہ ابراہیم آپ کے خلیل تھے اور موسیٰ آپ کے کلیم تھے، اور داوود کے لیے لوہا نرم تھا، سلیمان کے لیے ہوا تابع تھی، اور علیہ السلام ان کے لیے مردے زندہ تھے، فماذا جعلت لی، یا اللہ میرے لیے کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا واہ، وَلَيْسَ قَدْ آتَيْتُكَ أَفْضَلَ مِنْ ذَلِكَ كُلِّهِ، میرے محبوب آپ کو وہ دیا ہے جو کسی کو نہیں دیا. اچھا یا اللہ وہ کیا ہے؟ کہ وہ یہ ہے قیامت تک تیرا میرا نام اکٹھا رہے گا، جدا نہیں ہو سکتا. آپ کو میرا ساتھ مل گیا ہے، آپ کو میرا قرب مل گیا. لا الہ الا اللہ، آگے پڑھو، اب یہ جدا ہو سکتا ہے؟ کوئی آتا ہے نا آفیسر، تو اس کا نام کی پلیٹ لگتی ہے، نیم پلیٹ لگ جاتی ہے. جب وہ سال، دو سال، تین سال بعد ٹرانسفر ہوتا ہے تو اس کی نیم پلیٹ تبدیل ہو کے دوسری لگ جاتی ہے، یا اپنے دفتروں میں دیکھتے رہتے ہیں. تو آدم سے لے کر موسیٰ تک یہی تھا، ایک نبی آئے، ان کے نام کی پلیٹ لگی، وہ گئے تو اتر کے دوسرا آ گیا، تیسرا آ گیا، چوتھا آ گیا. جب ایک کم 1,24,000 ہوئے عیسیٰ، لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ، تو جب ان کو اللہ نے اٹھایا تو وہ پلیٹ اتر گئی. اب آنا تھا محمد رسول اللہ نے، تو اللہ نے اعلان کر دیا اللہ ذکر تو اللہ ذکر تمعی، اب یہ نیم پلیٹ نہیں ہٹ سکتی، قیامت کا دھماکہ بھی اسے نہیں ہٹا سکتا، اب آپ کا اور میرا نام ہمیشہ اکٹھا رہے، جدا نہیں. پھر اللہ نے اور کیسے اکٹھا کیا، وہ کتنی چیزوں کو اس میں مناسبت سے پیدا کیا. اللہ کے لفظ میں کوئی نقطہ ہے؟ بولو، محمد میں کوئی نقطہ ہے؟ احمد میں کوئی نقطہ ہے؟ نہیں. جو جن حرفوں پہ نقطہ آتا ہے نا،
با تا ثا جیم چه زال زا شین زاد زوا غین فی قاف نون، یہ کمزور ہیں، اور جن حرفوں پہ نقطہ نہیں آتا یہ پاورفل ہیں. تو اللہ نے اپنے اپنے حبیب کے نام کے لیے وہ حرف لیے جو پاورفل ہیں، کہ ان میں کوئی نقطہ کوئی نہیں ہے. اس لیے اللہ کا اصل نام اللہ ہے، خدا نہیں ہے. ہمارے برِ صغیر میں خدا چل گیا، یہ کسی فارسی نے نام اپنے علم سے بتایا. خدا اسے کہتے ہیں بچوں جسے کسی نے نام بنایا ہو، لیکن اللہ وہ نام ہے جو اس نے خود اپنا نام رکھا کہ میں اللہ ہوں. ذالکم اللہ ربکم الحق، اللہ لا الہ الا ہو، الف لام میم، اللہ لا الہ الا ہو، هو اللہ الذی لا الہ الا ہو، فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ اللَّهُ يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ اللَّهُ الَّذِي رَفَعَ السَّمَاوَاتِ بِغَيْرِ عَمَدٍ تَرَوْنَهَا قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُن لَّهُ كُفُوًا أَحَدٌ. اس کی عادت ڈالو کہ خدا کی بجائے اللہ زبان سے نکلے، تو اس میں نور زیادہ ہے، اس میں نورانیت زیادہ ہے. تو کوئی نقطہ نہیں تینوں پر. اب دوسری مناسبت، اللہ چار حرف، الف لام لام ہا، محمد چار حرف، میم ہا میم دال، احمد چار حرف، الف ہا میم دال. تو اللہ چار، محمد چار، احمد چار حرف. یہ مناسبت سمجھ میں آئی؟ اگلی مناسبت، ان تینوں کو جمع کرو تو بارہ بنتا ہے. اللہ کے چار حرف، محمد کے چار آٹھ، احمد کے چار بارہ. جب اللہ نے کلمہ توحید جوڑا اور کلمہ رسالت ہمیں سکھایا، تو لا الہ الا اللہ کے بارہ حرف ہیں اور محمد الرسول اللہ کے بھی بارہ حرف ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. تو آپ نے کہا میرے محبوب، آپ کو میں نے پتہ کہہ دیا ہے، قیامت تک آپ کا نام میرے نام کے ساتھ رہے. وہاں پچاس نمازیں دیں میرے محبوب، آپ امت کے مرد عورتوں کے لیے پچاس نمازیں، اور میں قربان جاؤں اللہ کے رضا پر، رضا بر قضا. ایک دفعہ نہیں کہا یا اللہ یہ پچاس پڑھیں گے کیسے؟ پچاس کیسے پڑھیں گے؟ پتہ پہلی امتوں میں کتنی نمازیں فرض تھیں؟ دو، فجر کی دو رکعت، عصر کی دو رکعت. میرے نبی اسی وقت آمین کہا اور واپس چل پڑے. میں نے کہیں پڑھا نہیں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ موسیٰ کو اللہ نے خود ہی کھڑا کیا ہوگا کہ یہ میرا نبی پچاس لے کے جا رہا ہے، مجھ سے کہا ہی نہیں کم کروں، تو موسیٰ اسے میرے پاس واپس بھیج. ورنہ موسیٰ علیہ السلام خود کیسے کھڑے ہو سکتے تھے؟ بارہ، چونکہ میرے ذہن کی بات ہے، پڑھی ہوئی بات نہیں ہے، تو میں اتنے دعوے سے نہیں کہہ سکتا. آگے موسیٰ علیہ السلام کھڑے تھے، حضور کیسی رہی ملاقات؟ کب پچاس نمازیں ملیں؟ کہنے کہ توبہ توبہ، کون پڑھے گا؟ اللہ کے واسطے واپس جائیں، تھوڑی کروا کے لائیں. تو آپ چھٹے آسمان پہ پہنچ چکے تھے، سدرۃ المنتہا سے چھٹا آسمان، لاکھوں کروڑوں سال کا فاصلہ، لیکن وہ یوں طے ہو رہا تھا. واپس گئے، یا اللہ کوئی تھوڑی کر دے، خفف عن امتی. تو اللہ کہتے ہیں چلو ٹھیک ہے، ہم نے پانچ ہی دینی ہے، پینتالیس معاف. نہیں، اللہ کا پانچ معاف، پینتالیس لے کے واپس بھیج دیے. آگے پھر موسیٰ علیہ السلام کھڑے ہو، چونکہ اللہ کے نبی نے پھر نہیں کہا کہ تھوڑی کریں، ہاں جی کتنی، کیا ہوا؟ کہ پانچ معاف ہو گئے. نہیں، یہ میں منت کرتا ہوں، آپ واپس جائیں، انہوں نے کوئی نہیں پڑھنی، بہت زیادہ ہے. پھر واپس اللہ نے پھر چالیس اڑانے کی بجائے اللہ نے کہا اچھا پانچ معاف، تو چالیس ہو گئے. پھر موسیٰ علیہ السلام نے ہاتھ جوڑے تو انہوں نے کہا اچھا پانچ معاف، تو پینتیس ہو گئیں. پھر موسیٰ علیہ السلام، ایک دفعہ میرے نبی نے خود نہیں کہا سبحان اللہ. آپ کی ایک دعا ہے، اللہم انی اسألک الرضا بعد القضاء، یا اللہ مجھے اپنی تقدیر سے راضی کر لے، جو تو کہے میں سر جھکا دوں اس کے سامنے، میرا کام ہی ہو تیرے آگے سر جھکا دیں. پینتیس، یا رسول واپس. اللہ نے کہا چلو پانچ اور کم، تیس. پھر واپس انہوں نے بھیجا، پھر پانچ اور کم، چلو میرے محبوب پچیس. پھر واپس، چلو میرے محبوب بیس. پھر واپس، میرے محبوب پندرہ. پھر واپس، میرے حبیب دس. پھر واپس، میرے حبیب پانچ.
پانچ پہ آ گئے، اب پہنچے، اب موسیٰ علیہ السلام کہنے گئے، اب کیا ہوا؟ کہ پانچ رہ گئی، کہ کوئی نہیں پڑھنی، اے سپیریئر دے لڑکے ہیں کوئی نہیں پڑھنی، ایک ہی پڑھیں گے، وہ یہ ہاتھ آ گئے جمعہ دی نماز، باقی ساریاں بخشوا لین۔ شیخ عبد القادر جیلانی محبوب سبحانی ایران پیر رحمت اللہ علیہ مراقبے میں تھے، تو شیطان نا نورانی شکل میں آ گئے، میں تیرا رب تجھ سے بات کر رہا ہوں، جا آج سے تیری سب نمازیں معاف۔ تو وہ کوئی عام عالم تھوڑا ہی تھے ایران پیر، انہوں نے مراقبے میں فرمایا کہ یہ تو رب نے اپنے نبی کو معاف نہ کی، تو کون ہے مجھے معاف کرنے والا؟ تو شیطان ہی لگتا، تو خواب آ جانا تو ڈنڈورا پٹوا دینا، شکر ہے نمازاں دی چھٹی ہو گئی، کم بن گیا، نمازاں دی رب نے آ کے آخ دیتا ہے نمازاں دی چھٹی، یہ نہیں پتا بھی شیطان آیا بیٹھا۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا رسول اللہ پانچ بہت زیادہ ہیں، نہیں پڑھیں گے۔ آپ نے کہا موسیٰ اب مجھے شرم آتی ہے، پانچ پانچ کم ہو رہی ہیں، اب گیا اور یہ بھی معاف ہو گئیں، تو پھر میری امت اپنے اللہ سے رابطہ کیسے کرے گی، میں نہیں جاتا۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے اس پر کہا یا رسول اللہ میری امت پہ دو نمازیں فرض تھیں، فجر کی دو رکعت، عصر کی دو رکعت، اور وہ بھی با جماعت نہیں تھی، با جماعت ہمیں ملی، ہمیں اذان ملی، ہمیں مسجد ملی، ہمیں با جماعت نماز ملی، ہمیں نماز میں قرآن کی تلاوت ملی، ہمیں نماز میں رکوع ملا۔ پہلی امتوں کی اذان کوئی نہیں، مسجد کوئی نہیں، تلاوت کوئی نہیں، نماز کے اندر رکوع کوئی نہیں، قیام سے سیدھا سجدہ، اور کھڑے ہو کر تسبیح پڑھو، تلاوت کوئی نہیں، چونکہ وہ اپنی کتاب کے حافظ نہیں ہوتے تھے۔ اور ہمیں اللہ نے یہ دولت دی ہے، ہمارا 7 سال کے بچے سے لے کر 70 سال کا بوڑھا حافظ قرآن ہو جاتا ہے۔ میرے پڑوس میں ایک بچی، 5 بچوں کی ماں، 40 سال عمر، 5 بچوں کو لے کر اس نے 2-2 سطریں یاد کرنا شروع کی، اس نے 10 سال میں سارا قرآن یاد کر لیا۔ بچوں کی خدمت، خاوند کی خدمت، ساس سسر کی خدمت، اپنی خدمت، اور اس کے ساتھ 10 وہ لگی رہی، 10 سال میں قرآن یاد سارا کر لی۔ اور اس کا الٹ بھی بتاؤں، میرے مدرسے میں میرا ایک شاگرد تھا سلیمان نام، آج کل امریکہ میں ہوتا ہے، وہاں مدرسہ چلا رہا ہے۔ تو رمضان آ گیا تو کوئی حافظ نہیں تھا، انہوں نے کہا استاد جی میں سناؤں گا، صبح بیٹھتا اور شام تک ایک سپارہ یاد کرتا اور عشاء میں تراویح میں سنا دیتا۔ اس نے 30 دن میں سارا قرآن یاد کر لیا، صرف 30 دن میں۔ یہ میں آپ کو کہیں کہ نہیں سنا رہا، کیونکہ میرے مدرسے کا کس سلسلے میں آپ کو سنا رہا ہوں پورے دعوے کے ساتھ۔ اس بچے نے صرف 30 دن میں قرآن یاد کر کے صبح سے شام تک یاد کرتا اور شام کو تراویح میں سنا دیتا، اور ایسا بھی نہیں کہ کبھی ادھر جا رہا ہو کبھی ادھر جا رہا ہو، فر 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 پورا یاد کر کے سنا دیتا۔ تو ہمیں نماز بڑی خوبصورت ملی۔ تو موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے یا رسول اللہ میری امت نے 2 نہیں پڑھی تھی، یہ آپ کی امت 5 کیسے پڑھے؟ آپ نے کہا نہیں موسیٰ اب مجھے شرم آتی ہے۔ تو نماز کو اتنی اہمیت کے ساتھ میرے اللہ نے قرآن میں، میرے نبی نے زندگی میں، صحابہ نے، میرے نبی کے نواسے نے کربلا میں مثال قائم کر دی کہ دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے، جسم کی بوٹیاں ادھڑ جائیں، پر سجدہ نہیں چھوٹ سکتا۔ روزے میں ہے مسافر ہو بعد میں رکھ لو، بیمار ہو بعد میں رکھ لو، نماز میں کوئی معافی نہیں ہوئی۔ حج میں گنجائش ہے، آج فرض ہوا ہے موت سے پہلے پہلے ادا کر لو۔ زکوۃ میں گنجائش ہے، آج فرض ہوئی ہے اگلے سال کی 22 اکتوبر تک جب چاہو دے دو، لیکن نماز کا وقت آ گیا، آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، قبلہ رو ہو کے کھڑی ہو گئی قوم حجاز۔ نماز کی تاخیر کوئی نہیں، نماز پڑھنی پڑے، یہ ہمیں اللہ سے جوڑتی ہے، اللہ سے جوڑتی ہے، اللہ سے جوڑتی ہے۔ نماز کے بعد جو سب سے بڑا سبق جو آپ کی زندگی کو خوبصورت بنائے، نماز آپ کو فاؤنڈیشن دے گی، قرآن کی تلاوت آپ کو فاؤنڈیشن دے گی، حج زکاۃ روزہ آپ کو فاؤنڈیشن دے گا، لیکن جو بلڈنگ بنے گی اس بلڈنگ کا نام ہے اچھے اخلاق، اس بلڈنگ کا نام ہے حسن اخلاق۔ میرے نبی نے فرمایا کہ میں تمہارے اخلاق مکمل کرنے کے لیے بھیجا گیا ہوں، اور کسی بھی مرد عورت کا جو ایک میک اپ نہیں ہوتا، میک اپ کرتے ہیں، میک اپ کی مراد سروے دینے کا سرخی پاؤڈر تھا پلاؤ،
ہم نہاتے ہیں یہ بھی میک اپ ہے، ہم کپڑے بدلتے ہیں یہ بھی میک اپ ہے، ہم جمعہ کیری کرتے ہیں یہ بھی میک اپ ہے، اور آگے لڑکے عورت کو زیب و زینت کی اجازت ہے تو تھوڑا سا اور آگے کر لیتی ہے، یہ سارا میک اپ ہے۔ تو لیکن یہ سارے عارضی ہیں، وہ میک اپ جو آپ کو اتنا حسین بنائے کہ لوگ آپ پہ فدا ہو جائیں، وہ میک اپ جس کو پسینہ نہ لے جائے، بڑھاپا نہ لے جائے، جس کو بیماری نہ لے جائے، جس کو موت بھی نہ لے جائے، وہ میک اپ ہیں میرے آپ کے اچھے اخلاق، میرے نبی والے اخلاق۔ میرے نبی نے فرمایا انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، میں بھیجا ہوں تمہارے اخلاق کو مکمل کرنے کے لیے۔ اور 90% اخلاق، سب نوجوان بچے بچیاں بیٹھے ہو مجھے دیکھو، 90% اخلاق یہاں چھپے ہوئے ہیں۔ یہاں اگر آپ اپنی زبان پہ لقمان علیہ السلام کا فرمان، لقمان علیہ السلام جن کے نام پہ سورت آئی ہے قرآن میں، بیٹا میں چپ رہنے پہ کبھی نہیں پچھتایا، میں ہمیشہ اپنے بول پہ پچھتایا، جب بھی مجھے شرمندگی ہوئی اپنے بول پر ہوئی، خاموش رہنے پہ کبھی شرمندگی نہیں ہوئی۔ میرے نبی نے فرمایا ابو ذر الا انبئک بعملین خفیف معونتهما عظیم اجرهما والذی نفسی بیده لم یات الثقلان بمثلهما۔ ابو ذر تمہیں دو کام بتاتا ہوں، اگر تو کر گیا نا تو اللہ کی قسم تیرے جیسا پورے میدان معاشر میں ایک بھی نہیں ہوگا، سوائے اس کے جو یہ کر لے، اور کوئی نماز روزے حج زکات جہاد سے تجھے نہیں پکڑ سکتا۔ کہا جی کیا ہے؟ کہا ایک اس پہ قابو پانا، ایک اخلاق اچھے رکھنا، ایک زبان پہ قابو، ایک اخلاق اچھے۔ ابو ذر رضی اللہ عنہ نے وہ کر کے دکھایا کہ پورا پورا مہینہ گزر جاتا تھا کسی سے گفتگو نہیں فرماتے تھے کہ کہیں کوئی سخت بول نکل جائے، مہینہ مہینہ ٹیپ لگا کے رکھتے تھے۔ ایسی اللہ نے طاقت بخشی، ایسی اللہ تعالیٰ ان کو ہمت بخشی۔ تو میرے عزیزو، جو چیز آپ کو مجھے خوبصورت بنائے گی، جیسے لباس ہمیں خوبصورت بناتا ہے، میک اپ ہمیں خوبصورت بناتا ہے، لیکن اس کی ایک حد ہوتی ہے، ایک عمر ہوتی ہے۔ اور جو میرے نبی والے اخلاق ہیں، یہ آپ کے ہر آنے والے لمحے میں آپ کو خوبصورت بناتے جائیں گے، بناتے جائیں گے، بناتے جائیں گے۔ 60 سال جو یا 60,000 سال جو، اللہ کی قسم آپ کی زندگی ختم ہو جائے، میرے نبی کے اخلاق ختم نہیں ہوں۔ یہ سپیریئر یونیورسٹی کو ڈیکوریٹ کرنا شروع کرو، بہت بڑی ہے، 10 سال 20 سال 50 سال 100 سال بعد آپ کو 1 سینٹی میٹر کیا، 1 ملی میٹر جگہ نظر نہیں آئے گی کہ اب یہاں کیا کریں، سب فلفل ہو گیا، اب کیا کریں، کچھ نہیں ہو سکتا۔ اب اپنا میک اپ شروع کرو، چلو کسی بیوٹی پارلر چلے جاؤ، اتنے چنگے رگڑے دے کے تھوڑا منہ شوں مل لے، جو کرتے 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 ایک ٹائم پر کہے گا جی جناب بس۔ ایک بچی دلہن بن رہی ہے، اس کا میک اپ ہو رہا ہے، 1 گھنٹے 2 گھنٹے 3 گھنٹے 4 گھنٹے 5 گھنٹے اس کو کہیں گے بس، اب اس سے زیادہ نہیں ہے۔ وہ تو ویسے ہی بھوتنی بن جائے گی جب پورا ڈبا تو منہ تو لپسٹک یہاں لگانے کے بجائے پورے منہ تے لا۔ ایک حد ہے، کیپیسٹی بات، اس میں کوئی زیادتی نہیں، لیکن میرے نبی کے اخلاق وہ میک اپ ہے کہ ہم مر جائیں گے، میرے نبی کے اخلاق کا میک اپ ایسا عالی شان، سہ جانا، پی جانا، درگزر کرنا، گالی سے بچنا، جھوٹ سے بچنا، غیبت سے بچنا، طنز سے بچنا، طعن سے بچنا، برائی سے بچنا۔ میں نے کہا 90% اخلاق یہاں پڑے ہیں۔ میرے نبی نے فرمایا معاذ تمہیں سب بتاؤں، کیا ہے تو مجھے دیکھو، سارے پچھلے بھی مجھے دیکھو، آپ نے زبان باہر نکالی اور یوں دو انگلیوں سے پکڑا، فرمایا معاذ پوری شریعت کا خلاصہ یہ ہے کہ زبان قابو میں رکھنا، زبان قابو میں رکھنا، زبان قابو میں رکھنا۔
جس کو زبان روکنا آ گیا، اللہ کی قسم فرشتے بھی اس کی پرواز نہیں پکڑ سکے، فرشتے بھی. یہ جہاز اور یہ راکٹ تو بڑی چھوٹی چیز ہے، فرشتے بھی اس کی رفتار کو نہیں پکڑ سکیں گے جس کو زبان پہ قابو آ گیا. اور یہ بچیوں سے خاص طور پہ کہتا ہوں کہ چپ رہنا سیکھ کے جاؤ. میں درد سے کہہ رہا ہوں، میرے ملک میں سسرال ظالم ہے، سخت ہے، بد اخلاق ہے. میرے نبی نے مدینے والوں کی تعریف کی، مدینے والوں کی، مدینے کے صحابہ کی اور مدینے کی فیملیز کی تعریف کر دے، فرمایا کہ یہ میرے مدینے والے ساتھی ایسے عالی شان ہیں. کس بات پہ عالی شان ہیں؟ کہ تہجد بہت پڑھتے ہیں، نفل بہت پڑھتے ہیں، جہاد بہت کرتے ہیں، تبلیغ بہت کرتے ہیں، ذکر بہت کرتے ہیں، تلاوت بہت کرتے ہیں. نہیں، سنو غور سے، فرمایا یہ میرے مدینے والے صحابہ یہ اتنے عالی شان ہیں، جب یہ کسی کی بیٹ لے آتے ہیں تو آنے والی بچی کو ذرہ برابر احساس نہیں ہوتا ماں باپ کے گھر میں ہوں یا سسرال کے گھر میں. اور میں بچوں درد سے کہہ رہا ہوں، میرے دیش کا سسرال بہت سنگ دل ہے، بہت سخت ہے، شریعت کا پتہ نہیں ہے. یہ ہمارا جوائنٹ فیملی سسٹم بہت بڑی نعمت تھا، جب ایک دوسرے کا تعاون تھا، محبت تھی اور ایک دوسرے کو آگے بڑھاتے تھے. اب یہ مصیبت بن گیا ہے کہ اخلاق اچھے نہیں ہیں، زبان کا بول تیر کی طرح، چھری کی طرح، تلوار کی طرح کاٹ رہا ہے. اس لیے شریعت نے یہ اجازت دی ہے کہ شادی کے بعد اگر گنجائش ہے تو میں اپنی بیوی کو الگ رکھوں، تاکہ ہم دو کا کلیش اور دس کا کلیش، بڑا فرق، دو کے کلیش کو حل کرنا آسان ہے اور دس کے کلیش کو حل کرنا مشکل ہو جاتا ہے. اور خامخواہ کے کلیشز جو زندگی برباد کر دیتے ہیں. جس بچی نے میری نسل کو پالنا پڑھانا اور بڑھانا ہے، اسی کو میں تانے دے کے، جو اس کے پیٹ میں پرورش پا رہا ہے وہ تو پیدا ہوتے ہی نفسیاتی مریض ہوگا، چونکہ ماں پر جب ایسے پریشر پڑیں گے وہ پریشر بچے پر جائیں گے. میری نسل، آج کے ماں باپ جن کو ساس سسر کہتے ہیں، یہ خود اپنی اگلی نسل کے دشمن بنے بیٹھے ہیں کہ آنے والی بہو کو عزت دینے کی بجائے، محبت دینے کی بجائے، بیٹی بنانے کی بجائے وہ ایک ایسا رویہ اختیار کرتے ہیں، چونکہ اخلاق کوئی نہیں ہے. وہ سڑ سڑ کڑ کڑ مرتی ہے نہ جیتی ہے، مشرق کیٹی ہے گھٹ گھٹ کے مر جانا ان کی صفت ہوتی ہے. تو وہ جو پیٹ میں بچہ پروان چڑھ رہا ہوتا ہے، میرے نبی کی شریعت کہ اگر میں مالدار ہوں تو میں اپنی بیوی کو الگ گھر لے کر لوں، اگر میرے پاس اتنی گنجائش نہیں اس کو کرائے پر لے کر لوں، اگر میرے پاس اتنی گنجائش نہیں تو پھر گھر میں اس کے لیے ایک کمرہ، ایک ٹوائلٹ، ایک یعنی ایک پورا الگ ہونا چاہیے. وہ بیڈ روم اسی کا ہو، اس میں کوئی اور نہ آئے، وہ کچن اسی کا، اس میں اور کوئی نہ آئے، اس کا واش روم اسی کا، اس میں اور کوئی نہ آئے. اگر اتنی بھی ہمت نہیں ہے تو پھر تسبیح پڑھو تو روزے رکھو، شادی نہ کرو، کسی دی بیٹی نو برباد نہ کرو، کسی دی بیٹی نو برباد نہ کرو بھائی وہ پہ دھکے کھاوے. اگر تم اتنا نہیں کر سکتے ہو تو پھر بب مسیتے چاہ جاؤ، اعتکاف بہ جاؤ. حضرت جو جانا ایک صحابی ہیں، وہ فرماتے ہیں لوگوں میری بات غور سے سنو، میرے پاس بخشش کا صرف ایک عمل ہے، میرے پاس بخشش کا صرف ایک. حالانکہ وہ صحابی ہیں، جنگ بدر، جنگ احد، صلح حدیبیہ، جنگ خندق، ان کے پاس تو بخشش کے ڈھیر لگے پڑے. خود صحابی ہونا بخشش کے لیے کافی ہے کہ سورہ فتح میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے کلن وعد اللہ الحسنہ، اے میرے نبی آپ کے ساتھ میرا وعدہ ہے، میں آپ کے تمام صحابہ کو جنت میں داخل کروں گا، چاہے انہوں نے کوئی غلطیاں کیں اور چاہے نہیں کیں، سب کے لیے. لیکن یہ بندہ کیا کہہ رہا ہے کہ میری بات دھیان سے سنو، میرے پاس بخشش کا صرف ایک عمل ہے. بچوں دھیان سے، بچیوں دھیان سے، میرے پاس بخشش کا صرف ایک عمل ہے کہ میں نے آج تک اپنی زبان سے کسی کو دکھ نہیں پہنچایا.
اور میرے دل میں کسی کے لیے بغض نہیں ہے، بغض نہیں ہے۔ میرے نبی نے کیا فرمایا زبان نکال کے پکڑ کے، کہ اس کو قابو کر، یہ پوری شریعت ہے۔ اور ایک اور حدیث سنو جو ابو دجانہ، ایک تو یہ کہہ رہے ہیں کہ زبان سے دکھ نہیں پہنچایا، دوسرا کہہ رہے ہیں دل میں کسی کی نفرت نہیں۔ اب ایک حدیث سنو، میرے نبی نے فرمایا، میرے بیٹے انس، میری ایک سنت ہے۔ وہ پھر کہا، بڑی عظیم الشان، میرے نبی کی ہر سنت عظیم الشان ہے، لیکن آپس میں بعض بعض سے چھوٹی ہیں، بعض بڑی ہیں۔ آپ کو میٹھا پسند تھا، یہ بھی سنت ہے۔ آپ نے داڑھی رکھی، یہ بھی سنت ہے۔ آپ نے پگڑی باندھی، یہ بھی سنت ہے۔ سنتوں کی تو ایک لائن لگی ہوئی ہے، ساری بہت عالی شان ہے، لیکن آپس میں بعض بعض کا درجہ اونچا ہے، بعض کا نیچا ہے۔ اب میرے نبی خود اپنی زبان سے کہہ رہے ہیں، میرے بیٹے انس، میری ایک عظیم الشان سنت ہے، بڑی بھی نہیں کہا، بہت کہا، ذلک من سنتی، میرے بیٹے میری ایک عظیم الشان سنت ہے، اگر تو نے اس سنت پہ عمل کر لیا تو تو جنت میں میرا ساتھی بن جائے گا۔ اور میرے رب کی قسم، جنت بہت بڑی چیز ہے، پر نبی کے پڑوس کے سامنے بہت چھوٹی چیز، بہت چھوٹی چیز۔ جنت مل جانا بھی بڑی بات، لیکن جنت سے بھی بڑی بات ہے کہ آپ اپنے نبی کے دیوار کے ساتھ دیوار بنا لو، اس سے بڑی اور کیا چیز ہوگی۔ اور بڑی جگہ کے لیے زیادہ پیسے چاہیے، اور قیمتی جگہ کے لیے زیادہ پیسے چاہیے۔ جنت قیمتی ہے، جنت سے قیمتی وہ جگہ قیمتی جہاں میرے نبی کا پڑوس ہے، اور پڑوس سے قیمتی وہ پڑوس ہے جو دیوار کے ساتھ دیوار ہے۔ تو کوئی سوکھی سنت تھوڑا ہی بتائیں گے، ہر روڈ پہ تو بعد حلوہ کھا لیا کر، یہ میری عظیم شان سنت، وہ تو سارے ہی پہنچ جاؤں گے نا جنت۔ اب مولوی تو ویسے ہی بدنام ہے حلوہ کھانے، تو اسے کوئی گھٹ کر لو، کھا کھا تباہی پھیر دین دو، رات تاری دعوت ہوتی، دوپہر تھی روٹی نہیں کھانے، اور رات ٹکا کے کھاواں گے۔ تو میں قربان جاؤں، میرے نبی نے کہا، میرے بیٹے انس، میری ایک عظیم الشان سنت ہے۔ میرے ایکسپریشن دیکھو، میرے الفاظ میں پریشر دیکھو، میری ایک عظیم الشان سنت، وذلک من سنتی، یہ الفاظ میں آپ کا ایکسپریشن تھا، وذلک من سنتی، بیٹے میری ایک عظیم الشان سنت ہے، وہ ہے، اگر تو کر گیا تو یہ دیکھ، ایسے ہوں گے ہم ایسے۔ سبحان اللہ، کیا کمال ہے! کہا وہ کیا ہے؟ کہا وہ یہ ہے، ان استطعت او قال ان قدرت، بیٹے سوکھا نہیں ہے، تجھے تھکنا پڑے گا، ان استطعت، یہ داڑھی نہیں میں رکھ کے تیل چوپ پڑ لو کہوں سوکھا ہو گیا، نہیں، ان استطعت، اس میں تمہیں تھکنا پڑے گا۔ اگر بڑے گھر بنانے کے لیے تھکنا نہیں پڑتا، انہیں ستا تھا، بیٹے تمہیں تھکنا پڑے گا، ان کا در تھا، زور لگے گا تب جا کے کام بنے گا۔ اور اگلا سنو، ان تصبح و تمسیا، اور ساری زندگی یہ زور لگانا پڑے گا۔ سبحان اللہ، ساری زندگی یہ زور لگانا پڑے گا، یہ ایک دفعہ کے کرنے سے ہو جائے گا، دوبارہ پھر اسی طرح شروع کر لے گا، پھر شروع، حتیٰ کہ تیری موت آئے گی اور تیری یہ جنگ جاری رہے گی، تو پھر آگے میں پھولوں کے ہار لے کے تیرے لیے کھڑا ہوں گا کہ میرا پڑوسی آ گیا، میرا پڑوسی آ گیا۔ واہ واہ میرے بیٹے، انی ستا کا کرنے میں زور لگے گا، ان تصبح و تمسیا، میرے بیٹے ساری زندگی کرے کافی نہیں، وہ کیا ہے اب سنو، ولیس فی قلبک غش لاحد فافعل، بیٹا اس دل میں دنیا کے کسی انسان کی نفرت نہ پیدا ہونے دیں۔ کیوں جی، سوکھا کام ہے؟ تہجد پڑھنا آسان ہے، پیدل حج کرنا آسان ہے، زکات دینی آسان ہے، اور اس دل کو صاف کرنا بڑا اوکھا کام۔ جو یہ بچہ بچی کر گیا، بڑا بڑی کر گیا، امیر امیرن غریب غریبن کر گیا،
تو پھر خوشخبری کیا ہے؟ تمہارے نبی پھولوں کے ہار لے کے کھڑے ہوں گے، آؤ آؤ آؤ، میرا بیٹا آ گیا، میری بیٹی آ گئی، میری سنت کو لے کے آ گئی. ارے یوں گلے لگائے، اس سنت پہ عمل کرنے والوں سے دنیا خالی ہے. اس سنت پہ عمل کرنا تمہاری زندگی کو خوبصورت بنا دے. یہ لکھا ہوا نا اسلام اور اخلاقیات، بیٹو یہ صرف دو حدیثیں مجھ سے لے لو، دو حدیث. اخلاقیات پر تو ہزاروں نہیں لاکھوں حدیثیں آئی پڑی ہیں، میں لاکھوں حدیثوں کو دو میں جمع کر کے آپ کو دے کے جا رہا ہوں. اب اللہ کی قسم آپ کی زندگی حسین ہو جائے گی. دیکھو بچو، جو صبر کرنے اور برداشت کرنے کا مزہ ہے وہ غصہ نکالنے کا مزہ نہیں ہے. جو سہ جانے کا مزہ ہے، پی جائے یام کی تلخی کو بھی ہنس کے ناصر، غم کو سہنے میں بھی قدرت نے مزہ رکھا ہے. اس نے یہ کہا میں چھوٹے پہ ہوتا میں بھی کر کے بھی کھاؤں، میں بھی دس کے بھی کھاؤں، میں مزہ چکھا دوں گا، میں تگنی کا ناچ نچا دوں گا. ارے تو خود ناچ لے پھر، دیکھ تیرا نبی کیسے تیرا استقبال کرتا ہے. اپنے دل کو آئیں گے نیگیٹو رویے، آئیں گے آئیں گے آئیں گے آئیں گے، صاف کرو صاف کرو صاف کرو صاف کرو، دھوتے رہو یہاں تک کہ موت آئے اور اللہ کی بارگاہ میں پہنچ، اب سارے دکھ دریدر دور ہو جائیں. اے اس کے تائید میں ایک اور حدیث سنو. میرے نبی نے فرمایا مجلس میں بیٹھے ہوئے مسجد میں، کہا کہ یہ جو دروازہ ہے نا اس سے ایک جنتی آنے والا ہے. تو لوگوں نے دیکھا ایک مدینے کے مقامی آدمی ذرا بوڑھے، وہ مسجد میں اندر آئے، داڑھی میں وضو کا پانی، ہاتھ میں جوتا، نماز میں شریک ہو گئے. اگلے دن آپ کی محفل تھی تو آپ نے فرمایا یہ جو سامنے دروازہ ہے اس سے ایک جنتی آ رہا ہے. تو سیم وہی آدمی اسی حالت میں انٹر ہوئے. اگلے دن ہوا تو آپ نے کہا اس دروازے سے جنتی آنے والا ہے، ٹھیک وہی آدمی اسی حالت میں انٹر. اس مجمع میں ایک صحابی بیٹھے ہیں، ان کا نام ہے عبداللہ بن عمر. یہ 124,000 صحابہ میں ان کی ایک اسپیشلٹی ہے کہ یہ سب سے زیادہ عبادت کرتے تھے، سب سے اتنی عبادت کسی نے نہیں کی. ساری رات نفل پڑھتے تھے، سارے دن کا روزہ رکھتے تھے، اور دن رات میں ایک قرآن ختم کرتے تھے. کوئی ہمارے جیسا اول تو کر نہیں سکتا، کرے گا تو چوتھے دن پاگل ہو جائے گا، دماغ خشک ہو جائے گا. اور انہوں نے نبھا کے دکھایا، رات پوری تہجد، دن پورا روزہ، اور رات اور دن میں ایک ختم قرآن. اب ان کو خیال آیا کہ یہ بابا جی مجھ سے بھی زیادہ عبادت کرتے ہیں، جو ان کو یوں ڈائریکٹ جنت کی بشارت ملی اور مجھے نہیں ملی. تو میں دیکھتا ہوں یہ کون سی عبادت کرتے ہیں. یہ ساری رات سجدے میں پڑے رہتے ہیں، رکوع میں کھڑے رہتے ہیں، قیام میں کھڑے رہتے ہیں، کیا کرتے ہیں؟ تو ان کے پاس پہنچ گئے، چاچا کوئی تھوڑا والد صاحب کی ناراضگی ہے، دور رہنا چاہتا ہوں، دو تین دن ٹھہر جاؤں آپ کے پاس. ہاں ہاں بیٹا آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ. اب عشاء کی نماز کے فوراً بعد انہوں نے چادر اوپر لی اور چادر میں یوں سوراخ کیا اور یوں لیٹ کے دیکھنے لگے کہ اب یہ بزرگ کیا کرتے ہیں. بزرگ تشریف لائے، سرانے پہ سر رکھا، اللہم بسمک اموت و احیا، سونے کی دعا پڑھی، اور تھوڑی دیر بعد خراٹیں تھے. وہ بڑے حیران ہوئے، بھائی میرا تو خیال ہے یہ ساری رات سجدہ کرے گا تو رو رو مسلح تر کر دے گا، یہ تو خراٹے چون جانے ہو جا رہے ہیں. اب وہ دیکھ رہے ہیں ابھی اٹھے گا ابھی اٹھے گا ابھی اٹھے گا. پھر انہوں نے کپڑا اتار دیا، ابھی سویا ہوا ہے. وہ فجر کی اذان پہ اٹھے اور ان کا دماغ چکر کھا گیا، بھائی اے کی بڑی تہجد دے دو نفل بھی نہیں تو جنت دی بشارت ترے دن کٹھی. انہوں نے کہا کل دیکھوں گا، کل شاید کچھ اور کریں گے. اگلے دن آئے پھر اسی طرح یوں کر کے لیٹ گئے سے. اور بزرگوں نے بھی یوں کیا اور بسم کا منہ تو وہ آہیا اور پورا کمرہ خراٹے نال. وہ پھر پریشان، یہ کب اٹھے گا کب اٹھے گا؟ فجر کی اذان پہ اٹھے تو اور ان کی حیرت بڑھ گئی. کہنے والا سچا، اس کے بات کو تو چیلنج ہو نہیں سکتا، وہ محمد مصطفیٰ ہیں.
لیکن یہ چکر کیا ہے، یہ جنت مل کیسے رہی ہے؟ چلو ایک رات اور صحیح، تیسری رات آئے، یہ یوں لیٹے وہ یوں لیٹے، یہ دیکھتے رہے وہ سوتے رہے، حتیٰ کہ فجر کی اذان پہ آنکھ کھلی تو یہ نا پھٹ پڑے، کہنے لگے چاچا بات بتاؤں، کہنے لگے کیا؟ کہ میری کوئی جھگڑا نہیں تھا عباس سے، میں نے 3 دن مسلسل تیرے بارے میں سنا جنت ہی آ رہا، 3 دن تجھے اللہ کے نبی نے بشارت دی، جنتی ہے جنتی ہے جنتی ہے، لیکن میں اس بات پہ حیران ہوں، تو ساری رات سوتا رہتا۔ اس زمانے میں منافق بھی تہجد نہیں چھوڑتے تھے، فرض نماز تو فرض نماز ہے، منافق بھی تہجد نہیں چھوڑتے تھے، تو کہنے لگے کیا کرتے ہو، ساری رات تو سوتے گزار دیتے ہو، کیا کرتے ہو؟ کہنے لگے بھتیجے جو تو نے دیکھا ہے یہی کرتا ہوں۔ اب یہ پریشان ہے کہ اللہ کے نبی کی بات کو تو چیلنج ہو نہیں سکتا، اور جس کو بشارت دیے انہوں تے فٹ نظر نہیں آ رہی، کہ کیسے تو نفل آج کہ نیک لوگ تہجد نہیں چھوڑتے، تو کہنے لگے اچھا چلو اللہ نے ایسا ہی، اللہ کی مرضی، اللہ کے نبی کی مرضی۔ یہ 4 قدم چلے تو آپ سننا، کہا بھتیجے ادھر آؤ، کہا بیٹا ادھر آؤ، آ گئے، کہنے لگے اب تو میں اصلی بات بتاؤں، اب تو میں اندر کی بات بتاؤں۔ انہوں نے کہا کیا ہے کیا ہے؟ اب وہ تیار ہو گئے کہ یہ کہیں گے میں 3 دن بیمار تھا اس لیے میں اٹھ نہیں سکا، ورنہ میں تو ساری رات سجدے میں گزارتا ہوں، میں تو ساری رات روتے روتے گزارتا ہوں، تو 3 دن میں بیمار تھا، میرے پیٹ میں درد تھا، میرے سر میں درد تھا، تو میں اٹھ نہیں سکا، ورنہ تو دیکھتا تو حیران ہو جاتا میری رات کیسے ہوتی۔ لہٰذا ہاں جی جی جی، تو کہنے لگے مجھے دیکھو، یہاں ہاتھ رکھا، کہ یہ جو دل ہے نا، اس میں دنیا کی کسی انسان کی نفرت نہیں ہے، اور جب اللہ کسی کو کوئی رزق دیتا ہے تو مجھے کبھی حسد نہیں ہوا، مجھے خوشی ہوتی ہے۔ تو ان کی جو باڈی لینگویج تھی نا، حیرت میں ڈوب گئے، وہ کہتے ہیں ہاں بات ہے سمجھ آ گئی یہی سے، انہوں نے ایسا نہیں کیا، وہ کہنے لگے ہاضا ہوا، اچھلے اپنی جگہ سے، ہاضا ہوا، یہ چاچا اب سمجھ میں آ گیا، سمجھ میں آ گیا، یہی ہے جو آپ کا سینہ اللہ نے پاک کر لیا ہے، اس پر آپ کو جنت ملی ہے، یہ صرف تہجد تے نفلاں تے انج سوکھی نہیں لبدی، یہ جو آپ کا سینہ پاک ہے۔ اب پہلی حدیث کے ساتھ جوڑو، میرے نبی نے فرمایا میرے بیٹے انس، میری ایک عظیم الشان سنت ہے کہ اپنے دل کو دنیا کے انسانوں سے، میرے بچوں سنو، یہ نہیں فرمایا مسلمانوں سے دل صاف رکھ، فرمایا پوری دنیا کے انسانوں سے دل صاف رکھو۔ یہ بچیاں کر لیں، آپ کر لو، میں کر لوں، یہ تمہارے استاد کر لیں، کوئی کر لے، میرے رب کی قسم بڑے بڑے عبادت گزار ان کی پرواز کو نہیں پکڑ سکتے، بڑے بڑے سجدہ کرنے والے اور رکوع کرنے والے نفلی ان کی پرواز تک نہیں پہنچ سکتے، ایک اس وجہ سے کہ یہ عظیم الشان سنت ہے، ایک اس وجہ سے کہ اس کے کرنے والے بڑے تھوڑے ہیں، ایک اس وجہ سے کہ یہ مشکل بہت ہے، خود زبان تب جا کر یہ چیز ہاتھ میں آتی، ایسے نہیں ہے کہ تہجد کے لیے نیند قربان کر دی، ہم جماعت میں گئے 40 دن کے لیے تھوڑا رکا سکا کھا لیا اور گھر کی جدائی برداشت کر لی، یہ پل پل کی موت ہے، پل پل کی عزت نفس پہ چھریاں ہیں، اور پھر یہ مسکرا کے چلتا ہے، یہ مقام اسے جبریل سے بھی اوپر لے جاتا ہے۔ تو پورے اخلاق کے لیے میں لمبے چوڑے چیپٹر نہیں دے بتائیں، میں نے آپ کو صرف 2 حدیثیں سنائی، 3، اس پر بچوں عمل کر لو، ایک اپنی زبان پہ قابو رکھو، خاص طور پر ماں باپ سامنے ہوں تو دیکھو ہاتھ جوڑتا ہوں، ماں باپ کے لیے تکلیف نہ بننا۔ میرے نبی سے پوچھا گیا یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی، آپ نے فرمایا تو اللہ کو پتا ہے، تو
اس نے پوچھا کوئی نشانی بتا دیں نشانی، تو یہ بچیاں غور سے سنیں. آپ نے، اس نے کہا یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی؟ آپ نے فرمایا پتا ہے. کہا کوئی نشانی بتا دیں تو سنو، آپ نے فرمایا جب بیٹیاں بھی ماؤں کو ذلیل کریں گی قیامت آ جائے گی. یعنی بیٹے تو جب کر جاتے ہیں بدتمیزی اور بیٹیاں عام طور پہ فرمانبردار ہوتی ہیں، آپ نے فرمایا جب بیٹیاں بھی ماں کو ذلیل کریں گی تو قیامت آ جائے گی. تو بچو، تمہارے استاد بھی تمہارے ہیں اور تمہارے ماں باپ بھی تمہارے ماں باپ ہیں. میرا اللہ کہتا ہے وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، ان کے سامنے بچھ جا. لَا تَقُلْ لَهُمَا اُفْ، اُفْ کا اردو میں ہے ہم کہتے ہوں، یہ ہوں کی آواز بھی نہیں آنی چاہیے. ویسے اف حقار، اف پتہ کیا ہوتا ہے؟ یہ اب ناخن تو آپ کو نظر نہیں آئے گا، اپنا ناخن دیکھ لینا. ناخن کے نیچے جو ہلکی سی میل جمع ہوتی ہے نا، اس کو عربی میں اف کہتے ہیں. کہ اتنا خفیف سا وزن بھی ماں باپ پہ مت ڈالو، ان کی دعا لے لو، دعا. وہ زیادتی کریں سہ جاؤ، زیادتی کریں پی جاؤ. اللہ کی غیبی مدد سے جو تمہارے کام ہوں گے، وہ تمہاری ڈگریوں، ڈگری تو کاغذ کا پرزہ ہے، اس پہ نہ تمہاری تقدیر لکھی ہے نہ تمہارا نصیب لکھا ہے. تمہاری تقدیر یہاں لکھی ہوئی ہے، تمہاری ہوگی تمہارے اخلاق کے ساتھ، تمہارے ایمان کے ساتھ. موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یا اللہ میرا جنت کا ساتھی کون ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا وہ جو قصائی ہے فلاں، وہ تیرا جنت کا ساتھی. موسیٰ علیہ السلام اس کو دیکھنے پہنچ گئے، دیکھا تو ایک قصائی بیٹھا چوکڑی مار کے گوشت کاٹ کاٹ کے بیچ رہا ہے. وہ بڑے حیران ہوئے، اے میرا جنت کا ساتھی کیویں بن گیا؟ جب وہ اپنے سودا بیچ چکا تو ایک گوشت کا ٹکڑا اٹھا کے اس نے ڈالا تھیلے میں اور چل پڑا. موسیٰ علیہ السلام بھی ساتھ ہو گئے. موسیٰ، چار بڑے نبی ہیں، نوح، ابراہیم، موسیٰ، عیسیٰ، اور ان سب سے بڑے ہیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. پہنچا تو موسیٰ علیہ السلام بھی اجازت دے کے اندر آ گئے. اس نے جا کے وہ گوشت کے ٹکڑے بنائے اور سالن پکانا شروع کیا. آٹا گوند کے رکھ دیا، سالن تیار ہوا، آٹا نرم ہوا، روٹی بنائی، تھالی میں رکھا روٹی سالن. اور ایک بڑھیا اپنی چارپائی پر ایسے لیٹی پڑی تھی، ہاتھ تو اس نے اس کو ہلایا، ماں جی روٹی کھا لو. تو اس کو یوں ہاتھ کا سہارا دیا اور لقمے بنا کے کھلاتا رہا، کھلاتا رہا، یہاں تک کہ اس نے کہا یعنی بس. تو پھر اس نے اس کا منہ صاف کیا. جب لٹانے لگا تو وہ کچھ بولی. موسیٰ علیہ السلام دور تھے تو سن نہیں سکے، اس کی بڑبڑاہٹ تھی. تو جب وہ فارغ ہوا تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا میرے بھائی یہ کون ہے؟ کہا جی میری ماں ہے، میں قصائی ہوں، میں صبح اس کی ساری خدمت کر کے جاتا ہوں، پھر شام کو جب آتا ہوں تو پہلے سارا اس کا کام کرتا ہوں، پھر بچوں کو دیکھتا ہوں. تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا یہ کچھ کہہ رہی تھی جب تم اسے لٹا رہے تھے؟ تو کہنے لگا جی بس ماں جو ہوئی کہنے کو اس نے کیا کہنا ہے، جب بھی اس کی خدمت کرتا ہوں تو مجھے کہتی ہے اللہ تجھے میں موسیٰ کا ساتھی بنا، میں تجھے قصائی کمی اور وہ موسیٰ کلیم، میری کیڑی اوقات ہے؟ موسیٰ علیہ السلام کی آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ تیری ماں نے تیرا کام بنا دیا. تو بچو، اپنے ماں باپ کی ہائے نہ لو، دعا لو. اور ماں باپ سے کہتا ہوں اولاد کو عزت دو، بے عزت نہ کرو. کیونکہ ماں باپ بیٹھے کوئی نہیں، بہت تھوڑا تم سارے بچے بچے بیٹھے ہو، لیکن یہ آواز جائے گی کیمرے کے ذریعے. ماں والدین سے کہتا ہوں اپنے بچوں کو عزت، عزت نفس کو. تم کل کو باپ بننے والے ہو، تمہاری کل شادیاں ہونے والی ہیں، یہ ماں بننے والی ہیں، تم باپ بننے والے ہو. اللہ کے واسطے یہ جو ہمارا تعلیمی نظام ہے اس نے ہمارے بچوں کو پاگل کر دیا ہے. 3 سال کے بچے کے اوپر بستہ لادنا، یہ اس کو تباہ کر دینا ہے. اس کے سارے نیورون ہی جل جاتے ہیں. 3 سال کے بچے کو ماں کی گود چاہیے، اسکول نہیں چاہیے. میرے نبی نے کہا 7 سال تک نماز بھی نہ کہو تو کیا کرو؟ وقت دو، محبت دو،
عزت دو، احترام دو، 7 سال میں ہر شے بھر جائے گی، پھر واپس تمہیں کرے گا، ساری زندگی تمہیں واپس کرے گا۔ ہمارے آج کل کے جو نوجوان والدین ہیں، ایک تو ان پر اسکول کا فوبیا سوار ہے، دوسرا اس موبائل کا عذاب سوار ہے۔ بچہ بات کرتا ہے، ماں موبائل میں لگی ہوئی، کوئی ڈرامہ دیکھی جانی، ہاں بکو کیا کہتے ہو، سن رہی ہوں، وہ وہیں فوت ہو جاتا ہے۔ بیوی بات کرنے لگتی ہے اور میاں صاحب فون میں لگ جاتے، میاں صاحب بات کرنے لگتے ہیں، بیگم فون میں لگ جاتے۔ یہ تو ہماری زندگی، اتنی لائف کوالٹی گندی ہو چکی ہے کہ انہیں کھانے پر بھی سکون نصیب نہیں، کھانے پر بھی کاروبار کر رہا ہے، بلا روٹی کھا رہے ہو، زہر کھا رہے ہو، چلو ایویدو گونجا، ٹوائلٹ میں ٹیلی فون سن رہے ہو، 2 آوازیں آ رہی ہوتی ہیں وہاں، کچھ اپنے نبی کی زندگی کو سیکھو، اعتدال۔ میرے نبی سے، اب لیکن تو ایک چھوٹی سی یونیورسٹی ہے، میں بہت بیزی ہوں، بہت بیزی ہوں، میرے نبی سر پہ 7 براعظم کے انسان اور جنات اور قیامت تک آنے والی نسلیں تھیں، اور میرا نبی بچوں کے لیے روزانہ وقت نکالتے تھے، اور وقت کیسے نکالتے تھے، ان کے لیے گھوڑا بن جاتا، ہاتھ پاؤں زمین پہ ٹیک کے، کمر کو لیول کر کے، آؤ میری کمر پہ بیٹھو، دونوں بچوں کو کمر پہ بٹھا کے، حسن حسین کمر میں چکر لگا کر، پھر کہتے تمہارا اونٹ کیسا ہے جس کو اتنی ذمہ داریاں ملی ہوں، وہ وقت نکالے، یہ سبق تھا نسل کے لیے، امت کے لیے۔ پھر دونوں بھائیوں کو اتار کے اکیلی زینب کو بٹھا کے چکر لگاتے، جھولے جھولاتے، کشتی کراتے، خود کشتی کرتے، کھیلتے، بچوں آپ بہن ہوں گے، حسین 6 سال کے، حسن 7 سال کے، اور 7 سال کو ایک جہت بچوں کو نہیں کی، وہ دل دیا، ان کو محبت دی، ہر شے کے معاملے کو۔ ایک مثال سے بات عرض کرتا ہوں جو بہت سمجھ میں آئی، ٹیلی فون ہوتے ہیں، مجھے تو ذرا وہ بند کرنا اور وہ آتا ہے، سننا آتا ہے، لیکن اس میں ایک بلو ٹوتھ ہوتا ہے جو سنتا رہتا ہوں، اگر وہ آف ہو تو کوئی ڈیٹا شفٹ ہوگا، لگے رہو ساری رات لگے رہو، اسے آن کرو گے تو ڈیٹا شفٹ ہوگا۔ آج کل کے والدین نے اپنے بچوں کو بلو ٹوتھ آف کیا ہوگا اور ڈیٹا شفٹ کرنا چاہتے ہیں، وہ کیسے شفٹ ہوگا، وہ کبھی اوپر سے گزر جائے گا، کبھی ادھر سے گزر جائے گا، کبھی ادھر سے گزر جائے گا۔ شدت، سختی، ڈانٹ ڈپٹ، طنز طعنے، میں نے چھوٹ پر، میں 6 سال کی پڑھ گئی، کیا تھا، میرے چھوٹے بھائی نے دیکھ لیا، میں کہا دیا میں نا، وہ آیا، میں نے ایک اس کو پلا دیا، کہیں میری شکایت نہ کر، ایک میں نے اس کو پلا دیا کہ یہ میری شکایت نہ کرے۔ اب مجھے سگریٹوں سے ہٹایا جا رہا ہے، کیسے، کہ میری ماں نے میرے بازو پکڑے ہوئے اور میری خالہ کے ہاتھ میں چمٹا ہے، اور چمٹے میں انگارا دہکتا ہوا، اور وہ میرے یہاں، پاما تیرے منہ میں پینے کا سگریٹ، میں نہیں پیندا۔ یہ ماں باپ یوں کرتے، بعد آگے نہ پھر نہیں آیا، نہیں چھوڑے، وہ تو تبلیغ میں آئے تو اللہ تعالیٰ نے فضل فرمایا۔ اتنی چھوٹی عمر سے میں نے سگریٹ شروع کی، وہ گاؤں کے دیہاتی ماحول میں سارے پیتے تھے حکا اور سگریٹ، تو میں نے بھی شروع کر لیا، تو یہ میرے منہ میں انگارا ڈال رہی، انگارا ڈالنے سے آدمی نہیں ہٹتا ہے، وہ اور ضد میں آتا ہے۔ محبت دو، کل کو تم والدین بنو، باپ بنو، یہ مائیں بنے، بچوں کو عزت دو، محبت دو۔ میرے نبی جب حضرت فاطمہ آتی تھی ملنے کے لیے، کھڑے ہو جاتے، بستر پر بیٹھے ہیں، زمین پر بیٹھے ہیں، کرسی پر، کھڑے ہو جاتے اور آگے بڑھ کے فاطمہ کا ہاتھ پکڑ، پھر یوں چومتے، بوسہ لیتے، پھر ہاتھ پکڑے پکڑے آ کر چارپائی پر بٹھاتے، اس کے بعد خود بیٹھتے تھے۔ اتنا پروٹوکول اولاد کو دو گے تو پھر وہ واپس آئے۔ یہ ساری آپ کی اولاد ہے، یہ تمہارے باپ ہیں اور تمہارے اصلی ماں باپ ہیں، ان کو عزت دو۔ یہ ایک چیپٹر میں نے تمہیں آنے والے فیوچر کے لیے دیا ہے کہ اللہ تمہارے گھر آباد کرے۔ تو یاد رکھنا، گھروں کی آبادی کا تعلق شکل صورت سے نہیں، ڈگری سے نہیں، پیسوں سے نہیں، سونے چاندی سے نہیں، اللہ کی قسم صرف آپ کے اخلاق کے ساتھ۔ اگر آپ کے اخلاق اچھے ہوں گے، آپ کا گھر ہمیشہ آباد رہے گا۔ اگر آنے والی لڑکی کے اخلاق اچھے ہوں گے، گھر ہمیشہ آباد رہے گا۔ اگر زبان کا بول زہریلا ہو گیا، زندگی برباد ہو جائے۔
ایک بات سنا کے دعا کرتے ہیں. میرے نبی نے فرمایا اویس جائیں گے جنت میں لوگوں کے ساتھ. لوگ تو داخل ہو جائیں گے جنت میں اور اللہ کی طرف سے اعلان ہوگا اویس کو روک لیا جائے. اب جنت کے دروازے پہ پہنچ کے آیا حکم روک لیا جائے تو وہ پریشان ہو جائیں گے, کہیں گے یا اللہ مجھے کیوں روک لیا. سبحان اللہ, تعالیٰ فرمائیں گے پیچھے مڑ کے دیکھو, جب وہ پیچھے دیکھیں گے تو جہنم کے لوگ کھڑے ہوں گے. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اویس تو نے ماں کی خدمت کر کے جو مجھے خوش کیا, آج تمہیں اس کا پروٹوکول دینا چاہتا ہوں. یہ جہنم ہی کھڑے ہیں, تو انگلی کا اشارہ کرتا جا, آج تیری تو فیل لاکھوں انسانوں کو جنت میں ڈالوں گا. پیچھے عمل کیا ہے؟ جہاد, تبلیغ, تہجد, علم, سجدے, ماں کی خدمت. میں گیا ہوں اویس کرنی رحمت اللہ علیہ کے گاؤں گیا ہوں, ان کی قوم سے ملا ہوں, قوم کے لوگوں سے ملا ہوں, کالے پہاڑوں میں چھوٹا سا, بھی چھوٹا سا گاؤں ہے. آپ نے کہا عمر تیرے دور میں ایک شخص آئے گا جس کا نام ہوگا اویس اور وہ قبیلہ ہوگا مراد اور اس کی سب کاسٹ ہوگی قرن, اویس ابن عامر. وہ آئے تو تو اور علی اس سے دعا کروانا. تو اور علی, ابھی تو امام علی کے میں نے واقعات آپ کو فضائل سنائے, اور عمر میرے نبی نے کہا میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا. عمر میں نے جنت میں محل دیکھا, میں نے پوچھا کس کا ہے, مجھے کہا گیا قریشی کا ہے, میں سمجھا میرا ہے. میں جانے لگا تو مجھے کہا گیا یہ تو عمر بن خطاب کا ہے. اور ان سے کہہ رہے ہیں اویس سے دو, اللہ کی قسم اویس جیسے کروڑوں قربان ان دونوں ہستیوں کے پسینے کے قطرے پر, لیکن امت کو سبق سکھانے کے لیے یہ سب کچھ کیا کہ آپ کل دیکھ رہے تھے آنے والے کل میں کہ میری امت ماں باپ کو دکھ پہنچائے گی, تو اس کا انتظام کر رہے تھے اس قسم کی نصیحتوں سے. حضرت عمر خلیفہ بنے, ہر سال حج کیا, ہر سال اعلان کریں بھائی اویس بھائی اویس, ملے ہی کوئی نہیں. ایک سال آخری جو حج تھے, بالکل آخری نہیں, اس سے کوئی ایک یا دو پہلے, آپ نے سارے حاجی اکٹھے کر لیے اور فرمایا بھائی کھڑے ہو جاؤ, سب کھڑے. پھر فرمایا سب بیٹھ جاؤ, صرف یمن والے کھڑے رہو. تو چند ہزار یمن والے, اچھا بھائی سارے یمن والے بیٹھ لو, قبیلہ مراد والے کھڑے رہو. تو چند سو رہ گئے. اچھا بھائی مراد والے سارے بیٹھ جاؤ, صرف کرن والے کھڑے رہے, کرنی. تو ایک آدمی باقی بچا, باقی سب بیٹھ گئے. تو حضرت عمر نے کہا تو کرنی ہے؟ کہا جی. اویس کو جانتے ہو؟ کہا جی. میرا سگا بھتیجا ہے پر وہ تو تھوڑا ہلا ہوا ہے, آپ اس کو کیوں پوچھ رہے ہیں؟ تو حضرت عمر رونے لگے, کہنے لگے ہلا ہوا وہ نہیں ہے, وہ تو ہے. کہا جی اونٹ چرانے عرفات کی طرف گیا ہے. تو آپ نے حضرت علی کو ساتھ لیا اور دوڑ لگا دی عرفات کی طرف. عرفات پہنچے تو ان کو دیکھا ایک درخت کے نیچے نفل پڑ رہے تھے اور ساتھ اونٹ چل رہے تھے, تو یہ دونوں آ کے بیٹھ گئے. تو آپ کو دیکھ کر, آپ دونوں کو دیکھ کر اویس نے نماز مختصر کر دی, سلام پھیرا. تو حضرت عمر نے فرمایا کون ہو بھائی؟ کہا جی مزدور ہوں, مزدور ہوں. تعارف نہیں کروایا, مزدور ہوں. ارے بھائی تمہارا نام کیا ہے؟ کہا جی اللہ کا بندہ. او بھائی ہم سب اللہ کے بندے ہیں, تیری ماں نے تیرا نام کیا رکھا ہے؟ اب وہ تو جانتا نہیں تھا یہ کون ہے, وہ تو پہلی دفعہ حج پہ آئے تھے. وہ کہنے لگے بھائی کون لوگ ہو آپ, کیوں میرا انٹرویو کر رہے ہو, کون ہو؟ یہی دے دے کون ہو. اس پر حضرت علی فرمایا نے فرمایا کہ اویس یہ امیر المومنین عمر ہیں اور میں علی ہوں. پھر ان کو کرنٹ لگا اور وہ معافی مانگنے لگے کہ میں تو آپ کو جانتا نہیں تھا, مجھے تو پتہ نہیں تھا. تو آپ نے فرمایا ہمارے لیے ہاتھ اٹھا کے دعا کر. کہ وہ کیوں؟ کہ ہمیں ہمارے نبی نے فرمایا تھا کہ یمن سے ایک آئے گا نوجوان اویس, اس نے ماں کی خدمت کر کے اللہ کو اتنا راضی کیا ہوا ہے, جب وہ ہاتھ اٹھاتا ہے اللہ اس کے ہاتھ خالی نہیں لوٹاتا. یا آپ نے اس وقت حضرت عمر سے فرمایا کہ عمر اس لیے دعا کروانا کہ جب وہ یوں کرتا ہے تو اس کے ہاتھ خالی نہیں ہے.
تو حضرت اویس کرنی رونے لگے، کہا جی میں آپ کے لیے کیسے دعا کروں؟ اللہ کے نبی نے کہا تو اتنی بڑی ہستیوں کے لیے دعا کرنے والے چھوٹے جن کے دعا مانگ رہے ہیں بڑے، پیچھے عمل کیا ہے؟ ماں کی خدمت۔ تو بچو اپنے والدین کو عزت دو، اور تم لڑکے لڑکیاں اکٹھے پڑھتے ہو، ہمارا کلچر بوائے فرینڈ گرل فرینڈ نہیں ہے، ہمارا کلچر نکاح ہے اور حیا ہے اور پاک دامنی ہے، ہم وہ نہیں ہیں جن کو ہم خود تراشتے ہیں منازل کے سنگ میل، ہم وہ نہیں ہیں جن کو زمانہ بنا گیا۔ اپنی عزت کی، اپنی ناموس کی، اپنی چادر کی، اپنے دامن کی حفاظت کرو۔ ہم اپنے والدین کی رائے کے ساتھ کرتے ہیں شادیاں بھی نکاح بھی، ان کی دعائیں ساتھ لے کر کرتے ہیں۔ اس کلچر نے کورٹ نکاح تک لڑکوں کو پہنچا دیا، اور کورٹ کے نکاح 99.9 کیا 110% ناکام ہوتے ہیں، کہ جب گرل فرینڈ بیوی بن جاتی ہے پھر وہ ڈائن بن جاتی ہے، پھر وہ بیوی نہیں ہوتی ہے، پھر وہ ساری محبتیں ختم ہو جاتی ہیں، پھر آئے اگر تو اندر مگر مگر ہوتی ہیں۔ تو وہ محبت جو شادی کے بعد پیدا ہوتی ہے وہ اصل محبت ہوتی ہے، وہ اصل پیار ہوتا ہے۔ لہٰذا بچوں میں آپ کو نصیحت کرتا ہوں، اپنی تہذیب کو، ہماری مشرقی تہذیب نہیں ہماری اسلامی تہذیب، ہماری مشرقی اقدار نہیں ہماری ایمانی اقدار، ہماری ویلیوز ہیں، وہ ویلیوز ہمیں مشرق نے نہیں دی، ہمیں ہمارے نبی نے دی۔ تو اللہ کے واسطے اپنی عزت کی حفاظت کرو، اپنے ماں باپ کی، ہاں اللہ نے آپ کو اختیار دیا ہے پسند ناپسند کا، اس حد تک کوئی منع نہیں ہے، لیکن آخر تک ماں باپ کو ٹھکرا کے چلے جانا، اس ماں کو ٹھکرا دینا جس کی چھاتیاں لٹک گئیں تمہیں دودھ پلاتے پلاتے، اس ماں کو ٹھکرا دینا، یہ ظلم کبھی نہ کرنا، ورنہ کبھی ہرے نہیں ہو، کبھی سبزہ نہیں آئے گا، کبھی ہریالی نہیں آئے گی، کبھی خوشی نہیں دیکھو گے۔ اور ماں باپ کی دعائیں چاہے وہ سخت بھی کر جائیں، زیادتی بھی کر جائیں، آپ کو وہاں تک پہنچائیں گی کہ فرشتے بھی نیچے رہ جائیں گے۔ اور بچے ہو، ایک دوسرے سے لڑائی بھی ہوگی، ایک دوسرے سے تمہارا بول چال بھی بند ہوگا، تو میری آخری گزارش یہ ہے کہ یہاں اٹھنے کے بعد صلح کر لیں۔ یہ بچیوں سے بھی کہتا ہوں، کئیوں کی آپس میں کھٹ پٹ ہو جاتی ہے، آپ ایک جگہ پڑھتے رہتے ہیں، کھٹ پٹ ہو جاتی ہے، بول چال بند ہو جاتی ہے، یہ میرے اللہ کو پسند نہیں، میرے نبی کو پسند نہیں۔ بچو ایک دوسرے کو خوش ہو کے ملو، چند دن کی زندگی ہے، مر جانا ہے، چلے جانا ہے، اصل ٹھکانہ تو اللہ آگے لانے والا ہے جس کا نام جنت ہے، جسے اللہ روزانہ 5 دفعہ میک اپ کرتا ہے، روزانہ 5 دفعہ خوبصورت بناتا ہے اور اس کا میک اپ کرتا ہے۔ اور ہمارے بابا آدم اور حوا کا جو قد تھا وہ 5 فٹ نہیں تھا، 6 فٹ نہیں تھا، 130 فٹ۔ یہ کیوں؟ کہ جنت کی لڑکی اور جنت کے خادم، ان کا قد 130 فٹ اللہ نے فکس کیا ہے۔ ہمارے باپ اور اماں کو بھی اللہ نے 130 فٹ پیدا کیا تھا، لیکن یہ وقت کے ساتھ گھستے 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 ہم یہاں تک آ گئے۔ ٹائم نے ہمیں کھرچا ہے، کھرچا ہے، کھرچا ہے، مالش کرتے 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 گھٹا کے یہاں لے آئے، اللہ اسے واپس لائے گا۔ ایک ذمہ دار نے اپنے مراسی سے کہا میرے گھوڑے نو مالش کر، مراسی بڑی نازک قوم ہوتی ہے، وہ شروع ہو گیا، جب ذمہ دار گھر گیا وہ جا کے سو گیا، اس کا کون کرے گھوڑے نو مالش۔ صبح اٹھ کے آیا گھوڑا دیکھنے تو گھوڑا چور لے گئے تھے، وہ بڑا پریشان ہوا، مارے گھوڑ کی بنے گا، تو وہ گھر گیا اور اپنے خرگوش کو لا کے باندھ کے اس مالش شروع کر۔ جب زمین تو کہتا ہے اے وہ کرموں کہ جی وہ گھوڑا کے دیکھ جی آئے کھل ہوتا ہے، اس کا کہ تیرا ستیانا سے گھوڑا تھا خرگوش ہے، حضور گھوڑا ہے، میں ساری رات مالش کی تھی تو گھس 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 کے تو بس اے خرگوش ہی آ بچیا ہے۔ تو یہ پتہ نہیں کتنے سالوں نے ہمیں گھسا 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 کے یہاں پہنچایا۔ ایک نوجوان کہنے لگا مولانا 130 فٹ قد کو ہم کیا کریں، ہمیں تو یہی بہت کافی نظر آتا ہے۔ میں نے کہا جنت میں جو تیری بیوی ہے نا، چاہے وہ ایمان والی عورت ہوگی یا چاہے حور ہوگی، اس کا قد ہوگا 130 فٹ، اور 100 جوڑے وہ پہنتی ہے، وہ تمہیں جیب میں ڈال کے بھول جائے گی کہ کس جیب میں ڈالا تھا، تو اندر میاؤں میاؤں کرے گا کہ میں، اور وہ 100 جوڑوں کو ڈھونڈے گی میں اپنے ہسبینڈ نو پایا کتنے ہے کتنے، کٹ کے پھر تین لوریاں دے گی، ہے اے چنگا ہے کہ تم 130 فٹوں میں کہ تو سمجھ آ گئی۔ اللہ نے خوشی کا جہان،
سکھ جہاں، راحتوں کا جہاں، جنت کو بنایا ہے. اللہ تمہارا میک اپ کرے گا، پتا کس چیز سے؟ اپنے چہرے کا نور ڈالے گا تمہارے اوپر. اللہ ان ایمان والی عورتوں کا میک اپ کرے گا کس چیز سے؟ اللہ اپنے چہرے کا نور ڈالے گا. پھر وہ حسن ملے گا جانبین کو کہ کروڑوں سال صرف دیکھنے کا مزہ لیتے رہو گے اور دیکھنے کی خواہش ختم نہیں ہوگی. یا حسین سے حسین شکل ہو، منظر ہو، کپڑا ہو، گاڑی ہو. چند دنوں کے بعد دل کیوں نئے ماڈل کی گاڑیاں آتی ہیں کہ پہلی گاڑی سے دل بھر جاتا ہے؟ کیوں نئے کپڑے ہر سیزن میں خریدتے ہیں؟ پہلے کپڑوں سے دل بھر جاتا ہے. کیوں بھر جاتا ہے؟ کیوں کی بیوٹی بیوٹی ایک جگہ کھڑی ہوتی ہے پھر نیچے آنا شروع ہوتی. جنت میں کیا ہوگا؟ ہر چیز کی کوالٹی یوں جا رہی ہوگی، یوں جا رہی ہوگی. ہر چیز اوپر جا رہی، اوپر جا رہی، اوپر جا رہی، اوپر جا رہی. اور جنت کی لڑکی کیسی ہے کہ سورج کو فنگر ٹپ کھا تو اللہ کی قسم سورج نظر نہیں آئے گا. سات سمندر میں تھوک ڈالے میرے سمندری پر کئی دفعہ ہوئے تو ہر دفعہ میں حیران ہو کے پانی کو آنکھیں پھاڑ کے دیکھتا تھا کہ اتنا بڑا سمندر اور ایک ہلکی سی تھوک کا چھینٹا جنت کی لڑکی کا پڑ جائے سمندر میں تو ساتوں سمندر شہد سے زیادہ میٹھے ہو جائیں گے. اور وہ چہرہ دکھا دے تو کائنات کے انسانوں کے جگر پھٹ جائیں. وہ یوں کلائی لہرا دے تو اندھیرے اجالوں میں بدل جائیں. اور وہ مسکرا دے تو پوری کائنات میں بجلیاں چمکنے لگیں. یہ ہماری بچیاں جو بیٹھی ہوئی ہیں ایمان والی، یہ جنت کے اس لڑکی سے 70,000 گنا زیادہ خوبصورت ہوں. 70,000 گنا کا مطلب ہے انلمیٹڈ، انلمیٹڈ. تو بچوں، ہم ہیں یہاں ٹرانزٹ میں، یہ ہمارا گھر نہیں ہے، یہ آئیڈیل ہوم نہیں، یہ آئیڈیل لائف نہیں، یہ ٹرانزٹ روم ہے، ٹرانزٹ چیئرز ہیں. کسی کو وڈی کرسی آ گئی، کسی کو چھوٹی آ گئی، کوئی زمین پہ بہ گیا. اصل تو اللہ نے وہ گھر بنایا جسے روز سجاتا ہے. سبحان اللہ، اللہ نے ایک منظر پیش کیا، ان الابرار یشربون من کاس کان مزاجہا کافورا. جنتی لوگ خود سراہیوں سے شراب ڈال کے پی رہے ہیں. بوفے سسٹم، نوکر نے بوفے آپ پہ کرو. جب تک بوفے ہیں نا بھوکے نہیں مرتے. بوفے تسی تباہی پھیرنی ہے تو نال صحت دی تباہی پھیر جاؤں. پلیٹ نہیں ہوندی، ہمالیہ پہاڑ ہوندا پلیٹ بھر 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 ایتھے لے آمدن. پتہ نہیں لے جاندے کتے نوں، بدنام مولویاں نوں کردے. تو پہلی جنت ہے بوفے سسٹم، آپے ڈالو آپے لو. ان کے بھی نوکر ہوں گے، ان کے بھی خدام ہوں گے، لیکن کیٹیگری کیٹیگرائز کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ قرآن لا رہا ہے کہ نیچے والے جنتی خود ڈالیں گے اور پئیں گے. اس سے اوپر والا درجہ، یسقون فیہا کأسن کان مزاجہا زنجبیلا. وہاں کافوری شراب ہے، ذرا ہلکی ہے، زنجبیل شراب ہے وہ سے اعلیٰ ہے. وہاں کہاں جا رہا ہے؟ کہا جا رہا ہے کہ ان کو پلانے والے پلائیں گے. وہ خود نہیں اٹھیں گے، خود نہیں ڈالیں گے. پلانے والے کون ہوں گے؟ فرشتے اور نوکر اور جنت کی لڑکیاں، حوریں، ایمان والی بیوی. اور کن ہاتھوں سے وہ آپ کو پیش کرے گی جام؟ میرے نبی کا فرمان، کن ہاتھوں سے جام پیش کرے گی؟ کہ ہاتھ سارا چھپا کے فنگر ٹپ کھول دے تو کائنات کی روشنی اتنی ہوگی کہ سورج بھی نظر نہیں آئے. ہا ہا ہا، ایک اس سے بھی وی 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 سے بھر دو ساری کائنات. وی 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 آئی پی، وی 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 آئی پی جنتی، ریڑیاں لے، کلچیاں لے، رکشیاں لے، چنگچی لے، سب غریب بھرے پڑے ہوں وی وی آئی پی جنت میں. وہاں کیا ہے؟ خود نہیں پی رہے. وہاں کیا ہے؟ کوئی ڈال کے نہیں پلا رہا. وہاں کیا ہے؟ وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا. وہاں اللہ خود پلا رہا ہو، وہاں کا ساقی اللہ ہو، پلانے والا اللہ ہوگا، اللہ ہوگا. تو بچوں، محبت سے رہو، نمازیں قابو کرو، زبان پہ قابو کرو، نظروں پہ قابو رکھو، اپنی نظر کو آوارہ ہونے سے بچاؤ، آپس میں پیار محبت سے رہو، اور اپنے ماں باپ، استاد، والدین، آپس میں حسن سلوک، میٹھے بول سے زندگی گزارو. پھر کبھی اونچ نیچ ہو جائے معافی مانگ لو. اور جب چھٹیاں ہوں تبلیغ میں وقت لگاؤ. ابھی اجتماع بھی ہو رہا ہے، یکم کی شام سے شروع ہو رہا ہے،
اجتماع میں سارے بچے آپ تشریف لائیں اور اوروں کو بھی لے کر آئیں, اور جب آپ کا لانگ ویکینڈ ہو تو 3 دن آپ جماعت میں جایا کریں, اس سے آپ کو انشاءاللہ بہت نفع ہوگا. اور جب لمبی چھٹیاں ہوں پھر چیلا لگا لیں تو انشاءاللہ پوری زندگی کا آپ کا ٹریک بدل جائے گا. تو نیت کرتے ہو سارے؟ چلو درود شریف پڑھو. اللہم لک الحمد کما انت اہلہ, فصلی علی محمد کما انت اہلہ, رفع البنا ما انت اہلہ, انک اہل التقوی و اہل المغفرہ. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. يا الله ان سارے بچوں کو قبول فرما, اس ادارے کو قبول فرما, اس میں کام کرنے والوں کو, کام کرنے والیوں کو, پڑھنے والیوں کو, والوں کو, یہاں کے چوکی داروں کو, یہاں کی ہر چیز کو باعث برکت بنا. ہمارے جتنے اسلامی ادارے ہیں یا دنیاوی ادارے ہیں اس میں پڑھنے والے بچے بچیوں کے یا اللہ اخلاق کو عالی بنا, کردار کو عالی بنا. یا اللہ انہیں ہر قسم کی گندگی سے بچا, ہر قسم کے گناہ سے بچا, ہر قسم کی نافرمانی سے بچا. انہیں ہمارے ملک کا سرمایہ بنا. یہ ہمارا سرمایہ ہے میرے مولا, یہ ہماری نئی نسل ہے میرے مولا. انہیں تو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا, اپنے دیش کا سرمایہ بنا, اپنے دیش کے لیے باعث عزت و افتخار بنا. اور یا اللہ جتنے بھی اہل ایمان تیری بارگاہ میں پہنچ گئے موت کے بعد, ان سب کے درجے بلند فرما. اور یا اللہ جب ہمارے جانے کا وقت آئے ہمارا ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما. ان سب بچوں کو نمازی بنا دے, ماں باپ کا فرما بردار بنا دے, حیا والا پاک دامن بنا دے. ان سب بچے بچیوں کی تعلیم آسان کر دے, انہیں تعلیم میں کمال نصیب فرما. جو کچھ یہ پڑھ رہے ہیں یہ صرف نہ ہو بلکہ ان کو یہ علم بھی نصیب فرما, یہ ہنر بھی نصیب فرما, اور ملک و قوم کے لیے انہیں سرمایہ بنا. یا اللہ تو ہم سب سے اور ان سب سے راضی ہو جا. جو بیمار ہیں انہیں صحت عطا فرما, جو مقروض ہیں ان کے قرضے ادا کروا, جو بچھڑ گئے انہیں آپس میں ملا دے, جو روٹھے ہیں ان کو منا دے, جو غلط فہمیوں کا شکار ہیں ان کی غلط فہمیاں دور فرما دے. یا اللہ ہمارے دیش کی حفاظت فرما, اسے دشمنوں نے گھیرا ہوا ہے, وہ ہمیں مٹانا چاہتے ہیں, ہمیں یا اللہ ختم کرنا چاہتے ہیں. اے مولا کریم تو سب سے بڑا بادشاہ ہے, تو سب سے بڑا شہنشاہ ہے. یا اللہ تو اپنے فضل و کرم سے ہمارے ملک کی حفاظت فرما, چاروں صوبوں کی حفاظت فرما, ہمارے دریاؤں کو زندہ کر دے, ہمارے دریاؤں کو زندہ کر دے, ہماری زمینوں کو زندہ کر دے, ہماری تجارتوں کو زندہ کر دے. ہماری تجارت سے سود کو نکال دے, جھوٹ کو نکال دے, کھوٹ کو نکال دے, ہیرا پھیری کو نکال دے. ہمارے ایوانوں سے ظلم کو نکال دے, ہماری عدالتوں سے ظلم کو نکال دے. ہمارے مالداروں کو سخی بنا, ہمارے غریبوں کو خوددار بنا, ہمارے نوجوانوں کو یا اللہ غیرت مند بنا, ہماری بچیوں کو حیا والا بنا. یا اللہ والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا, خاوند اور بیوی میں آپس میں پیار محبت جوڑ پیدا فرما. ان یا رب یا رب یا مالک یوم الدین ہم سب سے راضی ہو جا, اور ایونٹ کے آنے والے دونوں اجتماع قبول فرما, اور انہیں ہدایت عامہ کا ذریعہ بنا, خیر کا ذریعہ بنا, اور شر کے ختم ہونے کا ذریعہ بنا. وصلی اللہ تعالی نبی کریم آمین. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو برائے مہربانی میری ویڈیو کو لائک کریں, اور اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو برائے مہربانی میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں, اور ساتھ ہی گھنٹی کے نشان کو کلک کر دیں تاکہ جب بھی میں کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں تو اس کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے. ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنے کے کوئی پیسے نہیں ہوتے. برائے مہربانی ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی کیا کریں. شکریہ.